अस्सलाम वालेकुम ख्वातीन और हज़रात, मेरा नाम हसन चौधरी है। आप देख रहे हैं समथिंग हॉट। दिस इज द हॉट रिव्यू। मेरे साथ मौजूद हैं आमना इसानी। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप हसन? अल्हम्दुलिल्लाह। How are you? अल्हम्दुलिल्लाह, वी आर बैक आफ्टर अ स्टॉर्मी वीक। A beautiful weather we have witnessed in Karachi and huge shout out to K Electric कि मुझे तो ये यकीन नहीं आ रहा था कि मैंने कहा जल्दी ना बोल दूं कि जिंक्स ना हो जाए, लाइट नहीं गई अल्हम्दुलिल्लाह। एटलीस्ट इस इलाके में, और मैंने सुना भी नहीं कि ऐसा कोई पावर मेरी फेलियर कोई गई थी, लेकिन बहुत ही कोई एक दिन 15-20 मिनट आधा घंटा गई है, 2 बार बस, उसके अलावा नहीं गई। मेरी थोड़ी सी गई थी, वो हमारा इंटरनल प्रॉब्लम था एक, तो वो बट नथिंग KESC इंड्यूस्ड, तो बड़ी बात है कि ऐसी खत्म हो जो भी है। और समझ गए ना मेरी बात? जी। दूसरा मेरे ख्याल है पानी का, जितना मैंने सुना ज़रा बेहतर हालात थे इस दफ़ा ड्रेनेज के। अच्छा, तो चक्कर ये हुआ है कि बारिश होती रही है कंसिस्टेंटली, लेकिन वो एक होता है ना बहुत स्ट्रॉन्ग स्पेल। हाँ, बहुत स्ट्रॉन्ग स्पेल तो नहीं था। आपका क्रेडिट आप नेचर को दे रहे हैं, ना कि सड़कों को। मैं नेचर को दे रहा हूँ, बट डिस्पाइट दैट या जो सड़कों के हालात हैं वो बहुत बुरे हैं, वो तो बहुत हैं। शदीद बुरे हैं। हाँ। और इतने बुरे हैं कि ये अब हर बार रोना रोना होता है, बट क्या नहीं, रोए करें? ना यार, आपका हक रोना है हक है हमारा। कि अब मैंने आपको बताया था, एक सड़क है जो 2 साल पहले बारिश हुई थी, वो बनी नहीं थी। जी अभी 6 महीने पहले अल्लाह अल्लाह करके उन्होंने वो सड़क बनाई, जी। और ये जो स्पेल हल्का फुल्का हुआ, उससे वो सड़क दोबारा टूट गई। सो ना सिर्फ ये कि आपने 2 साल बाद लोगों की जलालत कम करने के लिए वो काम किया, आपने वो नाकस काम किया। तो आपने इसका क्या मतलब हुआ कि क्यों इतनी खुदा ना खास्ता अर्बन फ्लडिंग वाली बारिश तो नहीं हुई इस पूरे इलाके में, लेकिन अगर 6 महीने पुरानी पहले बनाई हुई सड़क, अगर यार सड़क टूटेगी नहीं तो फिर नई सड़क कैसे बनेगी? अगर नई सड़क नहीं बनेगी तो लोगों को उनके किकबैक्स और वो कैसे मिलेंगे? बजरी में भी मिलावट और लुक में भी मिलावट, और क्या है यार। तो जब तक टूटेगी नहीं तो बनेगी कैसे? और बने ना तो लोग बनाएंगे, पैसे कैसे बनाएंगे उस ये पे? आपकी बात ठीक है। तो ये आप ज्यादा कर रहे हैं ना, आप ज्यादा कर जाते हैं जी। तो मैं सॉरी क्रेडिट नहीं दे सकता। आप नहीं क्रेडिट दे सकते, ठीक है। मैंने बहरहाल मौसम बहुत इंजॉय किया, बहुत देर बाद कि घर में भी पानी नहीं आया। आपको याद है वो ये साल जिसमें लोगों के घर फ्लड हो गए थे, खास तौर पे? हाँ, तो इसमें किसी का कोई क्रेडिट नहीं है, ये बस नेचर की तरफ से हुआ है। आपको अल्लाह मैंने छूट दी नहीं, मेरा ख्याल है थोड़ी सी ड्रेनेज बेहतर हुई है, थोड़ी हुई है। आपके घर में अगर पानी आता था, उसका बाहर की ड्रेनेज से क्या ताल्लुक है? जब बाहर का ओवरफ्लो करता था तो इट यूज्ड टू बैकफ्लो हाँ, इनटू तो द ये हाउस। आपकी गली में क्या फर्क हुआ है पिछले 1 साल में? कुछ चेंजेस नहीं, मैं तो गली देखी नहीं उस वक्त, मैं यहाँ रहती नहीं थी। लेकिन जो 3 तलवार मुझे याद है, बारिशों में ज़रा सी बारिश में वो एक प्याला बन जाता था जिसमें पानी जमा होता था। ऐसा नहीं हुआ इस दफ़ा। मैं तो अभी आते हुए भी काफी सारी सड़कों पे काफी सारा पानी इकट्ठा हुआ हुआ। आप क्रेडिट देने को तैयार नहीं है यार, मैं क्यों दूं क्रेडिट? ठीक है, मैं जब सड़कें टूट गई हैं। नहीं सही है, बिल्कुल बिल्कुल सही है। हम क्यों? हाँ, और लेकिन हाँ, 1-2 जगह पे मैंने देखा है कि वो मोटरें शोटरें उन्होंने लगाई हुई थी और पानी उन्होंने हटाया भी है। ठीक है, वो जहाँ पे हटाया वो हटाया, लेकिन ऐसा नहीं है कि सब हंकी डोरी है। हंकी डोरी नहीं, हंकी डोरी अक्सर हंकी डोरी तक नहीं ऐसा जा तो रहे। नहीं है कि हम मतलब जन्नत में हंकी डोरी नहीं जा रहे, लेकिन मुझे लगा ऐसे जैसे कि मैं कोई अच्छा मुझे लगा मौसम कि बारिश कम हुई है। बारिश होती, फिर हवा चलती, फिर ओवरकास्ट रहता, फिर बारिश होती, हवा चलती, ओवरकास्ट रहता। मैंने मौसम बहुत एंजॉय किया। मौसम बड़ा अच्छा, बहुत एंजॉय किया। अब कह रहे हैं खत्म हो गया मौसम ये वाला, तो लेट्स सी। ओहो जी, ये है। और बताएं, और इसके अलावा क्या कुछ नहीं, हमारी बड़ी इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन चल रही थी बिफोर वी स्टार्टेड वेंट ऑन कैमरा, लेकिन मैं हाल है वो कॉन्वर्सेशन हमें एक पॉडकास्ट में ले जानी चाहिए। वो डन हो गया, वो होनी चाहिए। बहुत अरसा हो गया हमने हॉट पॉट नहीं किया। और कॉन्वर्सेशन का मौजू ये था कि अगर मियाँ बीवी कमाने वाले हों तो क्या जो हस्बैंड है, जो कि अर्निंग मेंबर है, उस पर बर्डन कम होता है? और अगर दोनों कमा रहे हैं तो जो अल्लाह ने रोज़ी लिखी है वो 2 लोगों में डिवाइड हो जाती है, मिलती उतनी ही है एक्यूमुलेटिव, या 2 लोगों की अलग अलग किस्मत की रोज़ी होती है जो अलग अलग वो कमाते हैं? और आपका जो सवाल था बुनियादी, वो मैं दोहराना चाहूँगा कि अगर एक फैमिली में एक शख्स कमा रहा है, हाँ, तो डज दैट पर्सन फील बर्डन्ड और नॉट? डू यू फील बर्डन्ड? एंड यू सेड नो। एंड एज एन अर्निंग मेंबर ऑफ माई फैमिली आई फील लिबरेटेड कि मैं अपनी कमाई भी है मेरे पास, बेशक वो मेरे हस्बैंड को बर्डन हो या ना हो। आई फील लिबरेटेड एज अ वुमन कि आई हैव माई ओन अर्निंग। तो ये इंटरेस्टिंग कॉन्वर्सेशन है ये। बट वो सवाल फ्लिप हो गया है। फ्लिप हो गया ना? हाँ, आपका सवाल तो ये है कि बर्डन नहीं, बट यू फील लिबरेटेड। आई फील लिबरेटेड। तो ये एक ही सवाल के दो पहलू हैं। तो कमिंग सून टू यू द हॉट पॉट। करते हैं इसके ऊपर इस पे डिस्कशन। हमारी एक वीडियो है सुल्ताना सिद्दीकी साहबा का, हमने इंटरव्यू किया। बड़ा एक अच्छी हमें अपॉर्चुनिटी मिली, और एज ऑलवेज
we're honored because سلطانہ صدیقی بہت کم اس طرح کے انٹرویوز ون آن ون دیتی ہیں اور ہم نے زندگی گلزارے کے ٹائم پہ ان کا ایک انٹرویو کیا تھا ان کے آفس میں جا کے بالکل. اور اس سال 50 سال سلطانہ صدیقی کے پورے ہوئے ہیں. بڑی بات ہے یار, 50 ایئر کا ایک مائل سٹون ہے. اور بہت جیسے ہم ڈسکس کر رہے تھے یو نو ایون ایٹ دس ایج ماشاء اللہ شی سو ایکٹیو اور اتنے کام آئی تھیں کسی ایونٹ سے, اس کے بعد وہ آ رہی تھی گورنر ہاؤس سے میٹنگ سے, پھر ہمارے ساتھ ان کی میٹنگ تھی, اس کے بعد ان کا ایک اور میٹنگ تھی, تو بیک ٹو بیک ان کا چل رہا تھا. بڑی بات ہے یار. اینڈ شی از ٹریولنگ اینڈ دین فرام دیئر آلسو شی از ٹریولنگ اینڈ تو ماشاء اللہ یو نو یو ڈرا لاٹ آف انسپریشن فرام پیپل لائک ہر. تو وہ کانورسیشن ہم نے آپ تک پہنچائی, آپ لوگوں کا بڑا زبردست فیڈ بیک آیا. تھینک یو, بہت شکریہ. تھینک یو ٹو سلطانہ آپا as well. Absolutely for taking our time and it was our absolute honor کہ انہوں نے اتنا وقت ہمیں دیا اور بہت پیار سے انہوں نے ساری conversation کی. مجھے تو she gave the best compliment. آپ کو انہوں نے کمپلیمنٹ دے دیا کہ میں بتا دیتی ہوں کہ آپ کے کان بہت خوبصورت ہیں. جی She's such a sweetheart. She's so sweet. Oh, she's so kind. اور میرے کان دیکھ کے انہوں نے کہا تمہارے کان کتنے خوبصورت. میں نے کہا آج تک میرے کانوں پہ. اچھا کان میں بھی نوٹس کرتی ہوں, میں ایکچولی ہر چیز نوٹس کرتی ہوں. پتہ نہیں کان, انہوں نے کہا کہ کان بڑے. میں تو ہر فیچر نوٹس کرتی ہوں. تو بہرحال یہ مجھے زندگی میں پہلی بار میرے کانوں پہ کمپلیمنٹ ہے. اور مجھے یاد ہے, سوری آپ بات نہیں آپ کریں, نہیں میں کہیں اور لے جاؤں گی گفتگو. آپ لے جائیں. نہیں آپ کریں. مجھے یاد ہے آپ کیا آپ کہہ رہے تھے کچھ. آپ نہیں میں بولوں گا ہی نہیں. آپ بتائیں نا. میں بولوں گا ہی. سائلنس. بتائیں نا, کیونکہ وہ لمبی بات ہے نا, وہ بھی لمبی بات ہے. نہیں مجھے تو یاد, میں نے کہا مجھے کان یاد رہتے ہیں. جیسے مجھے ابھی تک یاد ہے جب ہم عید وفا دیکھ رہے تھے تو مجھے یاد ہے میں نے کامنٹ بھی کیا تھا کہ وہاج کے کان بہت خوبصورت ہیں. اچھا ہاں مجھے یاد نہیں. میں نے کہا بہت خوب, ہی ہیز ویری نائس ایئرز. تو میں کان نوٹس میں بھی کرتی ہوں. جی اوور ٹو یو. ہاں نوٹس کرنے سے مجھے یاد آیا, اب وہ میں گیا جب کامنٹ سیکشن دیکھنے, آپ لوگ دیکھیں ہم آپ سے بہت پیار کرتے ہیں. میں صدقے آپ پہلی بات جب میں نے حسن کو دیکھا, میں نے کہا حسن بٹن نہیں کچھ زیادہ کھلے ہوئے. تو حسن نے کہا میں نے نیا وہ بنایا پینڈنٹ, انہوں نے اپنا نیا نیکلیس, تو وہ انہوں نے دکھایا, اس میں بڑی خوبصورت انہوں نے ایک ڈیوائس کی بھی تھی کریٹو. اینی وے وہ دیٹس بسائڈ دی پوائنٹ. اچھا چکر یہ ہے, میں اگر آپ اجازت دیں تو میں اس پہ میں بالکل میں چاہتا ہوں آپ یہ کریں گے. میں بھی اس سے ریلیٹڈ ایک بات کرنا چاہتی ہوں. میں آپ سے بات, کیونکہ فنیلی لو اس سے پہلے آف کیمرہ سلطانہ آپ ابھی ایک بات کر رہی تھیں کہ لوگوں کے اٹائر کپڑوں کے اوپر اس طرح کا آ جاتا ہے. تو بائی آل مینز آپ لوگ ہماری فیملی ہیں, آپ اتنا پیار کرتے ہیں, آپ ضرور اب کرتے رہتے ہیں کبھی شیو پہ, بالوں پہ, یہ وہ, اینڈ اٹس آل گڈ, نو پرابلم. ایک نئی چیز میں نے اس بار دیکھی, پیش ہوئی. ہاں انہوں نے کہا کہ یار کہ آپ کے بٹن کھلے تھے, اٹ واز ڈسریسپیکٹفل ٹو سلطانہ صدیقی. تو اس بات کے اوپر میں آپ کا اوپینین لینا چاہوں گا کہ اگر ایک بندہ ایک سرٹن طریقے سے ڈریسڈ اپ ہے, کین دیٹ بی انسلٹنگ اور ڈسریسپیکٹفل ٹو فار اندر پرسن. یہ کیونکہ مجھے اس سے یاد آئی بات کہ ایک بار وہ ہم نے ڈسکس کیا تھا, اس وقت میں نے یہ بات کی تھی, مریم نواز نے ایک لڑکی کا دوپٹہ صحیح کیا. اب بھی وہ پی ٹی آئی کے ایک صاحب تھے جن کے پاس کوئی خاتون آئی, انہوں نے کہا جی کہ وہ میٹنگ کے لیے ڈسریسپیکٹفل ہے کہ وہ ہے, تو سب نے بڑا سپورٹ کیا. تو کیا اور خواتین کے لیے فرق رول ہوتے ہیں, مردوں کے لیے فرق ہوتے ہیں کہ یار اگر بٹن ہے تو مطلب آئی وانٹڈ یور پرسپیکٹیو جینوئنلی. To a certain extent, yes, it does, especially when you're talking about maybe in a formal relationship. In a way, yes. Not to say that آپ کا کوئی disrespectful تھا, لیکن ہو سکتا ہے لباس کا جو ایک امپریشن ہوتا ہے وہ اگلے بندے کے لیے disrespectful ہو سکتا ہے. ہو سکتا ہے. الیبریٹ کرنا آپ چاہیں گے؟ میں کیونکہ جنرلی مجھے یہ فیل ہوا کہ یہ تو ایسا ہے کہ اگر آپ اس کو ریورس کریں, میں اگین آپ پہ یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ نے مجھے کچھ غلط کہا, میں صرف ایک میرے دماغ میں سوچ ہے, انٹرسٹنگ مجھے یہ بات لگی کہ اگر فار ایگزامپل ایک مرد ایک عورت کو کہتا ہے کہ تمہارے سر پہ دوپٹہ نہیں تھا اینڈ آئی فاؤنڈ اٹ ڈسریسپیکٹفل فار می, یا دوپٹہ اتنا تھا اتنا نہیں تھا, یا گلے میں تھا یا دوپٹہ تھا ہی نہیں, یا ساڑی پہنی ہوئی تھی کمر نظر آ رہی تھی, یا ٹراؤزرز کی لینتھ نہیں تھی, تو اٹ از ڈسریسپیکٹفل فار می. تو دیٹ وڈ بی آڈ رائٹ, اے مین سیئنگ کہ یار ٹو اے وومن. سو
is it okay then? No, but that depends on what capacity is the man saying it. अगर आप एक नहीं, मैं generally कह रही हूँ प्रोफेशनल नहीं, डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट होता है ना नहीं, हर अब चीज़ साड़ी का। है, साड़ी में कमर नजर आती है अब लोगों मैं को। आपको बताती हूँ इसका, मैं आपको बताती हूँ जिस मेरी या किसी का सॉरी किसी की लो Cleavage नेक नजर आ रही है, है, हाँ। लो नेक है, या किसी की लो बैक है, हाँ। किसी ड्रेस में, हम अवार्ड शोज में जाते हैं, सब Yeah. कुछ होता है, तो मैं अगर पर्सनली उसको अपनी डिसरिस्पेक्ट समझना शुरू कर दूं कि यार दिस इज डिसरिस्पेक्ट। So it is all about establishing a sense of respect between two people, right? So if you feel that part of your attire or the way you're dressing could make the other person uncomfortable, then that means that you are disrespecting their area of their comfort level. In their comfort level. In your case, I don't think at all Sultana Appa was uncomfortable or she felt that you were disrespectful. Contrary, she was admiring you before the interview and she said, "Aap kaan bahut achhe hain, tum bahut achhe lag rahe ho." And I think she's cool enough to not be ruffled by one unbuttoned shirt. Yeah, but that's Sultana Appa. But in the case that, for example, like my mother is a very conservative dresser, very conservative. तो मैं भले आगे पीछे स्कार्फ लूँ या ना लूँ या दुपट्टा, आई मेक इट अ पॉइंट कि जब मैं उनके सामने जाऊँ तो हमेशा मेरा स्कार्फ या दुपट्टा हो, एंड दैट इज़ माई वे ऑफ गिविंग हर रिस्पेक्ट कि आई नो दैट दिस मेक्स हर अनकम्फर्टेबल कि ना हो. सो आई थिंक इट्स कॉन्टेक्स्ट की बात है. अच्छा, बट इट कैन. तो बाय दैट कॉन्टेक्स्ट देन जिन लोगों को इस बात पे इतराज होता है जब वो रेड कार्पेट पे देखते हैं सेलिब्रिटीज को, फीमेल या मेल या व्हाटएवर, और फिर वो कहते हैं कि यार कि ये नहीं सही अटायर, और अगर उनकी सेंसिबिलिटी को एक चीज सही नहीं लग रही और डिसरिस्पेक्टफुल लग रही है तो दैट मींस देयर ओपिनियन इज वैलिड. एब्सोल्युटली वैलिड है, बट डिपेंड्स हाउ दे एक्सप्रेस देयर ओपिनियन ना. अगर अब वो ये कहें कि शेम ऑन यू, हाउ आर यू ड्रेसिंग, आर यू मुस्लिम, दैट इज रॉन्ग, दैट बिकम्स इनटू ट्रोलिंग कैटेगरी, यू नो. बट अगर वो आराम से देन व्हाई दिस कन्वर्सेशन कि लेट पीपल वेयर व्हाट दे वांट टू वेयर. ये पर्सपेक्टिव है ना, आपकी तरफ से भी अक्सर आता है और लोगों की तरफ से भी आता है कि यार के मर्द या औरत, औरतों का स्पेशली क्योंकि बहुत ज्यादा तनकीद होती है औरतों के ऊपर कि जी औरत की मर्जी है, वो जैसे मर्जी कपड़े पहने, वो अगर किसी ने बुर्का पहनना है या स्कार्फ पहनना है वो उसकी मर्जी है, किसी ने कुछ और पहनना है तो वो मैंने कहा ना हसन, कॉन्टेक्स्ट की बात है, सारी कॉन्टेक्स्ट की बात है. एक रेड कार्पेट पे आपका किसी के साथ पर्सनल रिलेशनशिप नहीं है, एक सेलिब्रिटी है, दे ड्रेसिंग अ सर्टन वे फॉर अ सर्टन ओकेजन, उस पर कोई पर्सनल रिस्पेक्ट या डिसरिस्पेक्ट वो नहीं कर रहे, दे ड्रेसिंग द वे दे लाइक एंड लेट देम बी. इट डिपेंड्स ऑन योर रिलेशनशिप. कई एक्ट्रेसेस ऐसी हैं जो कि अपने आप अपना पोजिशन बहुत सीरियसली लेती हैं. देयर रिलेशनशिप विद देयर फैंस, दे विल नॉट ड्रेस इन अ रिवीलिंग वे. And it's not to say that they don't dress like that in their personal lives, but they will never appear in a sleeveless or in a body bearing kind of an outfit. उनका अपना choice है So ना, that is not their because choice. कि वो Yeah, so that is their choice, that they respect the opinion of their fans and they don't want to disrespect their fans by turning up in a revealing outfit. So it's very personal. It's very personal. बहरहाल बैक टू द वीडियो. मैं बताना चाहता हूँ वजह कि मैं क्यों बटन खोला. आज मैं रिवील करना चाहता हूँ ये बात. कर ही दें यार. मैं आपको एट द कॉस्ट ऑफ TMI, मैं क्योंकि मैं इसको एड्रेस बटन, मैं आपको पूछती हूँ हसन, आपको बटन खोलने का मैं क्यों आपको शौक बता है? हाँ. मेरी चेस्ट है ना, इट्स ब्रॉडर कंपेयर टू माय फिजिक है. अब ये हर एक की फर्क होती है. तो ये देखें, अब ये मेरा बटन है, ये बंद है अभी. फिर भी मैं स्लाइटली ये करूंगा ना, खिंची पड़ी पड़ी ना, तो कुछ जो मेरी क्योंकि रेडी टू वेयर शर्टें वो खरीदता हूँ जाके, कस्टमाइज नहीं होती, तो उनके ये जो चेस्ट के करीब जो बटन होता है ना वो टाइट होता है थोड़ा सा. ठीक है. तो वो जब आप बंद करते हो, उस दिन जब मैंने माइक पहनते हुए किया भी तो आपने कहा वेयर रख रहा है, खोल लो. याद है? आपने खुद कहा, मैंने कहा था या नहीं कहा? आई एम गिल्टी. आपने कहा था खोल लो. तो वो जो बटन बंद करके अजीब सा इधर वो फॉल्स आता है ना, वो मुझे ज्यादा ऑड लगता है, तो वो इसलिए मैं वो बटन खोल लेता हूँ. मैं आई डोंट बाय दैट एट ऑल. आई स्वेयर दैट ये देखें, ये हो रहा है खिंची पड़ी है. नहीं ये तो आप कुछ भी पहनेंगे तो ऐसे देखें, बिजली भी चमकी है कि आपके झूठ पे है, आपके झूठ पे पीछे बिजली भी चमकी है. लैंप बंद हो गया है. लैंप बंद हो गया. हाँ, एक सेकंड, हम लैंप को चालू करें. जी चालू हो गया लैंप. चालू. आपने ऐसी बात की कि लैंप भी बंद नहीं. अब मुझे देखें, मेरी मर्जी, मैं अगर बटन खोलूं तो मैं खोल के रखूं, मुझे क्या प्रॉब्लम. मुझे कोई, आई एम नॉट आंसरेबल टू एनीवन. बट मैं आपको जेन्युइनली बता रहा हूँ, इसीलिए यू वोंट सी मी इन अ लॉट ऑफ टी शर्ट्स और इवन पोलो शर्ट बहुत कम पहनता हूँ. मैं थोड़ा सा अनकंफर्टेबल फील करता हूँ और मुझे उसकी जो क्या कहते हैं फॉल और वो पसंद नहीं आती. ठीक है.
I'll buy it. I don't. And also, if you don't look completely believe it, but if I'll you buy look it. at all my t-shirts also, they're all oversized. I buy oversized t-shirts, but they look weird on me because यहाँ से तो वो मुझे fit आ जाती हैं, but बाजू मेरे पतले हैं, तो वो अजीब सी लगती हैं फिर सारी. Flapping arms. हाँ, तो वो weird लगता है. ठीक है. So unless कोई आप में से कोई दर्जी है जो कि मुझे शर्टें सी के दे दे मेरे हिसाब से, तो this is something that I have to. But having said that, I do like keeping my buttons open. I know that. Yeah, I think that is more. You just like to. You think you feel cool. I don't feel. It's just. I've never thought about it. कि okay, Yeah. no button बंद अब मैं. Yeah, you feel cool. ठीक है यार, whatever. जैसे मुझे जवानी में लो बैग्स पहनने का बहुत शौक था और मैं बहुत पहनती थी. अभी भी पहनती हैं आप अक्सर? नहीं कोई मैं नहीं पहनती. अब शर्म करें थोड़ी सी, खुदा का खौफ करें. अब मैं कब पहनती हूँ? वरना हमें कैसे पता कि आपके बैग पे एक टैटू है, लो बैग पे? मैंने कभी नहीं. बस कर दे, कितना बस कर दे, अल्लाह का तौबा. बस कर दे. आप ये भी कह रहे हैं कि टैटू नहीं है? नहीं टैटू है. मुझे कैसे पता टैटू है? टैटू है. कैसे पता? नहीं वो नजर आता है. इतना तो इतनी लो बैग तो ना भी हो तो नजर आता है पीछे से. नहीं लेकिन अब हम क्योंकि अब फिजिकल वो क्या कहते हैं उसको बात कर रहे हैं, अपीयरेंसेस की बात कर रहे हैं और थिंग्स दैट मेक आवरसेल्व्स अनकंफर्टेबल विद द वे आवर बॉडी टाइप्स आर व्हाटएवर. मैं यहाँ थोड़ा सा एक पब्लिक सर्विस मैसेज भी ऐड करना चाहूँगी कि बॉडी शेमिंग जो है ना, वो ये दिस इज़ ऑल्सो अ वे ऑफ बॉडी शेमिंग. कि आपका बटन खुला हुआ है या आपका लिबास ठीक नहीं है, ये कहना नहीं चाहिए किसी को. बेशक डिसरिस्पेक्टफुल हो या ना हो, कहने वाली बात मॉरल पुलिसिंग में आ जाती है. एक और बात जो मॉरल पुलिसिंग में आती है ना, वो ये होती है कि हमारी सोसाइटी में ख़ास तौर पे वी आर वेरी कंफर्टेबल विद पॉइंटिंग आउट समथिंग दैट वी फाइंड ऑड इन समबडीज डिमीनर और अपीयरेंस और यू नो, और हम झिझकते नहीं हैं कहने से. एंड मेरे साथ ये हुआ इन द लास्ट 1 or 2 years दैट बिकॉज आई डेवलप्ड अ स्लाइट ऑर्थोआर्थराइटिस इन माई नी, और उसकी वजह से मेरा हिप और नी फंक्शनैलिटी ज़रा सी इम्पेयर हुई. आई हैव अ लिम्प व्हेन आई वॉक, and although I've been working on it for a year, and I want to say this very openly for everybody who notices and makes it a point to ask me that why are you limping, it makes me very uncomfortable to the effect कि मेरा ना मूड ही ख़राब हो जाता है कि हाँ भाई I am limping because I have a slight arthritis in my knee, मेरी functionality थोड़ी ख़राब है, which is why I've stopped wearing heels and I wear flat shoes. But whenever I meet somebody and they say, oh, why are you limping? We are not in that relationship where you will ask me something about my health, तो मैं बैठ के बताऊंगी आपको कि हाँ यार मेरे साथ ये हुआ था, मेरी deficiency थी फलानी जिसकी वजह से मुझे limp हो गया है. It's you're crossing into personal territory. It makes me uncomfortable and I think it's a kind of a body shaming. So you think it's not cool to tell me also कि button? No. It Absolutely doesn't make not. me uncomfortable. It makes me feel कि यार कि मैं अगर आपको for example बोलूँ कि आपका दुपट्टा नहीं सही या आपका लो नेक है या whatever, तो आपको भी, या आपके ट्राउजर्स की लेंथ नहीं सही, तो आपको भी बुरा लगेगा शायद. बिल्कुल लगेगा. Absolutely. तो कहना बट नहीं चाहिए. मुझे उससे फर्क नहीं कहना पड़ता नहीं कि मतलब उनके कहने से ऐसा नहीं है कि मैं कल को शर्ट बटन अप कर लूंगा अपनी. exactly. तो वो एक अलग बात है. Exactly. बट एक और छोटी सी बात मैं ये ऐड करना चाहूंगा. आज तो ऐसे नहीं, हमारे पास कोई ड्रामे है ही नहीं जैसे बात करने के लिए. हर रिव्यू में मैं इसी तरह शर्ट पहनता हूँ, इसी तरह बटन खोलता हूँ. तो मेरी आपसे छोटी सी एक रिक्वेस्ट है, क्योंकि आप हमारी फैमिली है, इसलिए मैं जैसे आप खुल के हमसे बात करते हैं, मैं भी खुल के आपसे बात कर सकता हूँ कि हमारे रिव्यू में आके ये बातें कर लिया करें. अब हमने सुल्ताना आपा का इंटरव्यू किया है, वो आई सपोज के या डीएम कर दिया करें. अब वो देखेंगी सुल्ताना आपा, हम टीवी देख रहे सब देख, उसमें टॉप कमेंट अगर इंटरव्यू के बारे में नहीं है और ये है कि यार हसन की शर्ट के बटन तो वो हमारी कम्युनिटी का इंप्रेशन ऐसा जाता है. मतलब आप किसी भी रिव्यू में, किसी भी हॉट बाइट्स में, और आप बोलते भी रहते हैं, आपको कोई नहीं रोकता, आप खुल के बात करें. इंटरव्यूज जब हम करते हैं, आप हमारा कमेंट सेक्शन में हमेशा कहता हूँ कि आप लोग हमें रिप्रेजेंट करते हैं और हमेशा सारे सेलिब्रिटीज आपकी बहुत तारीफ करते हैं जिनका भी हम इंटरव्यू करते हैं. बिल्कुल. तो लेट द कमेंट सेक्शन ऑफ इंटरव्यू वीडियोस बी अबाउट द इंटरव्यू. वहां पे अगर आपको मेरी और आमना की कोई बात पसंद नहीं है, आप जरूर कहें. कोई सवाल हमने सही नहीं किया, आपको लगा कि हमने कोई डिसरिस्पेक्टफुल वे में किसी से कोई बात की है, वो आप जरूर बातें करें. बट ये जो रोजमर्रा की हमारी आपस की जो बातें हैं, यार आप करें, रिव्यू में आए, डिस्कशन करें. बटन आपके बटन्स के डीएम्स मुझे तक आए. मैंने क्या यार, मुझे क्यों डीएम कर रहे हो हसन के बटन? ये इतना बड़ा, अच्छा वो इतने तो बटन खुले हुए भी नहीं थे भाई. वो होता ही है कि ये कभी कभी माइक यूं हो जाता है, तो वो मैंने फिक्स भी कर लिया था. मुझे शाज ने पीछे से इशारा किया तो मैंने माइक उधर से उठा के इधर से उठा के उधर दूसरी तरफ कर लिया था
It seemed fine. अच्छा, enough about your buttons now. I mean, मैं क्या करूं, उन्होंने इशू बना दी, नेशनल इशू बन गया बटनों का, टॉप कमेंट मेरे असल जो नेशनल इशू है वो तो आप पहुंचे नहीं उस तक। कौन सा? कि आपको प्यार की समझ नहीं है। ओए होए होए होए, कोई ओवरवेलमिंग कमेंट्स है पिछले रिव्यू पे कभी हमारे। मैं कभी तुम पे। हर दफा ना कभी मैं और कभी तुम में आपको प्यार की समझ मैं है। सोच रहा हूँ मैं एक ब्रेक ले लूं। मैं चाह रहा हूँ मैं पहाड़ों में जाऊं, प्यार समझने के नहीं मैं पहाड़ों में जाऊं, मेरे बटने मेरी शेव, मेरे बाल, मेरे प्यार लोग आपसे प्यार बहुत करते हैं नो डाउट, बट वो एक कभी कभी होता है ना कि कोई बंदे का जैसे राइटर्स ब्लॉक हो जाता है, वैसे प्रोबेबली पिछले रिव्यू में तो जबकि मेरी बहुत तारीफ हो रही थी, आपकी बहुत तनकीद हो रही थी, मैं आई वाज बीइंग अनकंफर्टेबल कि यार ऐसा भी क्या हो गया कि पता नहीं पीछे ही पड़ गया। जस्ट एन ओपिनियन भाई। आई फेल्ट वेरी प्रोटेक्टिव टुवर्ड्स यू। Thank you, मैंने कहा यार इतना नहीं करेंगे। आई लव यू सो मच। देयर आर टू डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स और मैं यही सोच रहा हूँ मैं छुट्टी लेके पहाड़ों में चला नहीं आपको पहाड़ों में मैं नहीं मुझे जाने थोड़ा देंगे। सा मैं चाहता हूँ कि मैं रिव्यूज मैं फ्रेश पर्सपेक्टिव से आऊँ कि ब्रेकअप फ्रेश, उसके बाद मेरा क्लैरिटी आएगी कि यार कि अच्छा दिमाग खुल गया है, नहीं, कुछ मेरा दिमाग फॉगी हो गया है। नहीं आप ये मुझे 10 दिन की छुट्टी देते हैं, मैं आपको नहीं दे सकती छुट्टी। 2 हफ्ते की छुट्टी प्लीज दे दें रिव्यूज से। आप महाविश के साथ करें रिव्यूज 2 हफ्ते, लोग भूल जाएंगे मुझे तब तक। नहीं आपको ना भूलेंगे ना आपको भूलने देंगे, लेकिन मुझे ये था कि यार देयर आर टू डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स एंड ऑब्वियसली वन इज अ यंगर पर्सपेक्टिव एंड वन इज वन ऑफ I don't think it's a younger one. I think it's a male female वाला thing because a lot of our viewers जिनको जो comment कर रहे हो सकता है थे वो female हैं, and obviously women perceive such Things in a matters different differently way. and जी. men perceive it differently. जी. किसी ने comment किया भी कि ये इसीलिए मर्द और औरत जो है मार्स एंड वीनस का फर्क आ so जाता है। I think it's okay. मूविंग ऑन टू जी, आज भी प्यार की बात होगी और आज जो तमाशा की किस्त आई है वो तो आपके नाम मेरे नाम dedicated उन्होंने कहा ये है ही आमना के लिए, उन्होंने कहा ये आज तक तमाशा की 2 साल की हिस्ट्री वैसे इन 2 किस्तों में जो बातें हुई है ना सब वो सब वो थी जिन पे मैंने तनकीद की मैं आपको बताऊं तमाशा की 2 साल की हिस्ट्री में ऐसा कभी नहीं हुआ कि फैशन शो हुआ हो रियली तमाशा में। उन्होंने कहा ये उन्होंने कहा आमना देख रही है इस बार, आमना के लिए हम फैशन नहीं उन्होंने फैशन शो किया, फिर जिस तरीके से उन्होंने एलिमिनेशंस की उन्होंने कहा आज डायरेक्ट बात हो, डायरेक्ट बात। आप तो बाहर चले, आप भी बाहर चले। मैंने कहा था कि नहीं कहा था कि यार ये मोनोटोनस हो गया है, ये आप व्हाट एपिसोड्स वर डेडिकेटेड टू लेकिन ये रिवर्स हो गया था, लेकिन डेडिकेशन मेरी थी। हाँ आपको थी दोनों से। तो तमाशा की 2 बड़ी जबरदस्त मजे की एपिसोड्स के बारे में हम बात करेंगे। बहुत डिस्कस मैंने आपसे सारे डिस्कशंस करनी है कि फैशन के रैंप वॉक किसकी सबसे अच्छी थी, बिल्कुल किसी की सबसे बुरी थी। सिर्फ अच्छी नहीं बताएंगे आप ये भी बताएंगे सबसे बुरी किसकी वॉक थी और अच्छा कौन लग रहा था, अच्छा कौन नहीं लग रहा था, सब ये डिस्कशन होगी। हमारे पास मंजोगी की एक और बड़ी शानदार किस्त है, जबरदस्त। हमारे पास 2 एपिसोड्स हैं, अब तो नया नहीं रहा बट तीसरी और चौथी एपिसोड बिस्मिल की, जिसमें बड़े पेस के साथ कहानी इंटरेस्टिंग आगे बढ़ी। और हमारे पास एक एपिसोड है जफा की। ऐसे ही है, ऐसा ही है। ख्वातीन हज़रात काफी लंबी डिस्कशन इंट्रो में ही होगी, पता नहीं पौने घंटे की। तो अब चलते हैं ड्रामों की तरफ, आपको मिलते हैं बहुत ही छोटी सी टैग ब्रेक के बाद। पहले चलते हैं हम तमाशा की तरफ। वो बड़ा लंबा रिव्यू हो रहा है, शुरू हो जाए फिर। अली ज़ीशान आए भाई, पहले तो राने आया और राने ने आके वो किया। उनका ज्यादा पार्ट अनफॉर्चुनेटली उन्होंने हमें दिखाया नहीं, अनकट में शायद हो, लेकिन जो बातों से मुझे समझ लगी कि कुछ राशन से रिलेटेड भी राने ने करवाया। आप फौरन चले गए किस्त नंबर 28 पे। उससे पहले क्या? उससे पहले किस्त नंबर 27 थी, जिसमें एक तो ये कि शेरी रोया, शेरी ने भी रोया कि एक एक करके सब लोग रो रहे हैं तो शेरी रोया। ये वो किस्त थी जिसमें दानिया की और वजीहा की बहुत सख्त लड़ाई हुई थी। वो किस्त आपने मिस कर, देखे ना, नोट्स बनाने का फ़ायदा होता है। दानिया की एक एक्सट्रीम क्राई फॉर अटेंशन थी कि उन्होंने कहा मैं रोटी नहीं बनाऊंगी, नहीं बनाऊंगी, नहीं बनाऊंगी। और वो कह रही है वजीहा, जो कि वजीहा जिस तरीके से आटा गूंद रही थी, मैंने कहा मेरी बहन ये आटा गूंदने वाला नहीं है और इस गूंदे हुए आटे की गो कि मुझे एक्सपीरियंस नहीं है, लेकिन इतनी है कि ये इसकी रोटियां नहीं बनेंगी। जिस तरीके से वो पानी के छिट्टे मार मार के गूंद रही थी, तो उन्होंने कहा जब मैंने गूंदा है तो मैं रोटी भी बनाऊंगी। लेकिन वो फिर भी लड़ती गई। उन्होंने जितना स्क्रीन टाइम वो ले सकती थी उनने लिया और हमारे एडिटर्स ने वो हमें पेश भी किया। ये हुआ था। और उस एपिसोड में साइमा बिल्कुल नहीं थी, नहीं नजर आई। उन्होंने कहा हम एक्सपेरिमेंट करते हैं, एक एपिसोड में साइमा को बिल्कुल नहीं डालते हम। हाँ बिल्कुल। और बताएं, अच्छा सच्चे दिल के साथ बताएं,
वो एपिसोड बोरिंग थी या نہیں کوئی بورنگ نہیں تھی. سائمہ بھی اوور ہے بالکل. نہیں. دوسری بات ہے میں نے یہ سوچا کہ کیا دانیہ وزیر پہ اتنا چیخ سکتی ہیں؟ کیا اجازت ہے ان کو؟ نہیں ہونی چاہیے تھی اس وقت. جیا شوڈ ہیو پٹ ہر ان بٹ جیل. میں آپ کی بات کو یہاں پہ کنٹیسٹ کروں گا. وہ اس لیے کیونکہ اگر آپ ارسلان کی طرف آئے, ارسلان نے کہا کہ میری بہت اچھی دوست ہے لیکن وہ صحیح سے نہیں کر پا رہی. نعمان جو بالکل آج تک کسی کے بارے میں نہیں بولا, اس نے بھی کہا کہ یار یہ صحیح نہیں ہے. نعمان تھوڑا سا میسنا ہے. نہیں ہوا کیا ہے, مجھے جو سمجھ آئی ہے کہ وجیہ نے کسی کو بھی پراپرلی جابز اسائن نہیں کی نا. عقیل والا وہ چلا رہی تھی, اور یہی وہ بات بار بار بھی کہہ رہے تھے کہ اس نے کوئی اسپیچ نہیں کی, وہ کسی کے بارے میں اس نے بتایا نہیں. سائمہ کو جیسے اس نے فری پاس دیا ہوا تھا, اور وجیہ بار بار یہ کہہ رہی تھی کہ میں اس کے منہ نہیں لگنا چاہ رہی, اس لیے میں اس کو کام کا بولتی نہیں. دیٹ از ناٹ دا وے ٹو گو, رائٹ. وزیر کا کام ہے کہ اگر ایک کنٹیسٹنٹ کام نہیں کر رہا, کام لینا آپ کا کام ہے. اس کا یہ مطلب نہیں کہ آپ کسی اور پہ بوجھ ڈال دیں. جیسے مجھے برا لگا کہ وکیل کو دوبارہ ابھی کل یا پرسوں والی ایپیسوڈ میں بلا لیا کہ پیڑے کرو. صبح اس بیچارے نے ناشتہ بنایا, ویسے وہ بڑے ڈیلیجنس کے ساتھ لچھے والے پراٹھے بناتا ہے. اب مجھے اچھا لگنا شروع ہو گیا عقیل, لیکن یہ زیادہ عقیل آئی تھنک از اے ونر. ہاں, ہی از گاٹ گڈ کوالٹی, وہ بہت خیال کرتا ہے چیزوں کا. بٹ یہ بات مجھے پسند نہیں آئی کہ اس بیچارے نے ابھی پراٹھے بنائے, آپ دوبارہ اسی کو بلا لیا کیونکہ مانی نے آپ کو کہہ دیا, یو نو. اور پھر وہ والی بات بھی سب کنٹیسٹنٹ, ہم تو باہر سے دیکھ رہے ہیں نا, بٹ سب کنٹیسٹنٹ دانیہ سے اگری کر رہے تھے کہ دانیہ بات غلط نہیں کر رہی, کہ اس کو کوئی نہ کوئی ہیلپر تو چاہیے. لنچ بنانا ایک بندے کا کام نہیں. ہاں وجیہ ذرا نان چلانٹ تھی. وجیہ کا زیادہ فوکس اس کے وارڈروب پہ تھا, لکس پہ تھا. لکس اس نے اچھی مینٹین کی 2-3 دن, اور یہ سب کچھ تھا لکس کی. لیکن میں یہ نہیں کہوں گا کہ دانیہ واز انٹائرلی رانگ. شی واز نو, اینڈ وجیہ واز ناٹ اے ویری گڈ وزیر فار شیور. ہاں شی واز ناٹ. اس میں حالانکہ بادشاہ سلام نے تعریف بہت کی جو مجھے سمجھ نہیں آئی. تو بادشاہ سلامت تھوڑا میرے کچھ حسن پرست ہیں آپ کی طرح. تو میں تو تنقید کر رہا ہوں وجیہ پہ بھائی. ہاں لیکن حسن پرست آپ ہے. وجیہ آپ کی ٹائپ نہیں ہے. وجیہ کی خوبصورتی آپ کی ٹائپ کی نہیں ہے. یہ چیز اب شرم آ رہی ہے. اب آپ یہ کہیں گے کٹوا دو. اب نہیں کٹواؤ, لیکن اب آپ یہ کہاں سے بات لیں؟ وجیہ کیوں؟ وجیہ کی وہ بھی گوری ہے, وہ بھی لمبی ہے. نہیں آپ کو جو ہے نا تھوڑی وجیہ ایسا لگتا ہے جیسے آپ کے لیے کوئی بہت اپروچیبل نہیں ہے. آپ اس کو ایلیٹ کیٹیگری میں ڈال دیتے ہیں. آپ کے لیے نا خوبصورتی. آپ مجھے یہ کہنا چاہ رہی ہیں کہ وجیہ از آؤٹ آف مائی لیگ؟ آپ یہ تو نہیں کہنا چاہ رہی؟ نہیں ایسے کیسے آپ کو نہیں پسند وہ ذرا ایلیٹی ٹائپ لڑکیاں؟ آپ کو ذرا سے مائی منڈے ٹائپ, نا اپروچیبل ٹائپ, سائمہ ٹائپ, وہ اچھی لگتے ہیں. ذرا ہلا گلا ٹربل میکر ٹائپ. یہ کتنی کوئی انہوں نے ریسسٹ اور کلاسسٹ اور سیکسسٹ قسم کی بات کی. نہیں آپ کو ذرا وہ ٹک ٹک ٹائپ لڑکیاں نہیں پسند نا, خوبصورت بے شک ہوں, وہ ذرا ٹک ٹک ہے نا وجیہ, وہ ٹائپ ہے, ایلیٹی ٹائپ ہے. میں نے یہ کبھی نہیں کہا. اب یہ ان کا اوپینین اور پرسیپشن ہے. مجھے وجیہ اچھی لگتی ہے. اچھا اوکے. ایز اے کنٹیسٹنٹ اچھی لگتی ہے, بٹ ہاں ایسا نہیں ہے کہ میں کہاں سے بات کر لیں. پتہ نہیں آپ کیا باتیں, کبھی کبھی آپ پتہ نہیں کوئی ایسی بات کر جاتی ہیں کہ میں خود حیران رہ جاتا ہوں کہ آپ فلمکس ہو جاتے ہیں. میں فلمکس ہو گیا ہوں یا آپ کا وجیہ میرا مطلب ہکا بکا رہ جاتے ہیں. آپ ہکا بکا رہ جاتے ہیں. نہیں وجیہ مجھے لگتا ہے کہ آپ کی اس پہ نہیں آتی ریڈار پہ in terms of looks and everything. But anyway, entirely another discussion for another day. دیکھیں ہائیجین گر رہی ہے گھر کی. بادشاہ سلامت نے بھی کہا, جو ان کے بھیجے اسکوڈ گیمز والے جو 2 آئے تھے چیزیں نکالنے, نہیں بادشاہ سلامت نے خود چیزیں نکالی فریج میں سے. وہ خود گئے, انہوں نے کہا یہ کیا گند ہے, یہ کیا گند ہے, پوٹلیاں اکٹھی کی ہوئی ہیں پودینے کی, اور یہ ہر چیز بکواس. تو گند مچتا جا رہا ہے گھر میں. اب آپ آ جائیں جی نمبر 28 پہ. پہلے تو مسٹر رانا آئے. رانا نے کیا, انہوں نے ان سے کوئی گیمز کرائیں کہ ایک دوسرے کی نقلیں اتارو. وہ مجھے تو وہ پارٹ بورنگ لگا ٹو بی آنیسٹ. اٹ واز ٹو وہ جو راشن کا سب کچھ کیا وہ پھر ہمیں دکھاتے کہ وہ چائے وائے جو ختم ہو گئی, دودھ ختم ہو گیا, سب کچھ ہو گیا. میں نے تو وہ پارٹ دیکھا ہی نہیں. لیکن وہ پیرنٹلی کچھ چیز ہوئی. اس کے بعد علی ذیشان آئے. جی علی ذیشان فیشن سے بڑا گہرا ان کا تعلق ہے, جی کیونکہ فیشن ڈیزائنر ہے. بالکل. میرے خیال میں آپ ان کے فیشن کو آپ کیسے ریٹ کرتے ہیں؟ یہ میں سننا چاہوں گی کہ آپ کو کیا لگتا ہے. میں یہی کہنے لگا تھا, آپ علی کے فیشن کو کیسے ریٹ کرتی ہیں؟ علی کا فیشن بہت انٹرسٹنگ ہے, اور ان کی جو کیمپینز ہوتی ہیں اور ان کا جو ایک ایکسپریشن آف فیشن ہے وہ بہت انٹرسٹنگ ہے. ہاں ہی از ون آف دا گڈ ڈیزائنر. جہاں تک ڈیزائن کی بات ہے, میں کین فائنڈ اے لاٹ آف فالٹ ود اٹ,
بٹ جہاں تک ایک امپریشن کی بات ہے وہ بہت اسٹرانگ ہے تو مطلب آپ نے جب دیکھا کہ علی ذیشان کو بلایا گیا تماشا میں, were you happy to see him? I thought he was a very good fit for تماشا because تماشے وہ لگاتے ہیں اپنے شوز میں بھی نا, he's a showman. تو تھاٹ اچھا تھاٹ کے حساب سے. بالکل. اب علی آئے, علی نے پھر سب کو obviously ڈریس اپ کیا اور سب آئے, سب نے واک کی. اب آپ بتائیں گی ایک لڑکا جی اور ایک لڑکی جس کی واک آپ کو سب سے بری لگی. نہیں, مجھے نہیں اس طرح یاد کہ اچھی بری کیا لگی. میں آپ کو یہ بتا سکتی ہوں کہ مجھے اچھی واک کس کس کی لگی. نہیں اچھی تو ہم نے نہیں سننا, ہم نے بری واک سننا. آپ کا فیشن سے تعلق ہے, آپ یہ بتائیں کہ کون سی لڑکی آئی جب وہ کیری کری تھی جس طرح سے اپنے آپ کو, جس طرح میں کرونالوجی میں جاتی ہوں. آئی تھنک انم نے اوپننگ کی تھی, انم واز ویری گڈ. میں آپ کو ہم نے گڈ کی بات ہی نہیں ہو رہی, بیڈ میں نے یاد ہی گڈ کیا ہے. اچھا میں آپ کو بتاتا ہوں دو واکس جو مجھے لگا کہ جو مجھے لگا وہ, یہ میں یہ نہیں کہہ رہا وہ لگ برے رہے تھے, میں اسٹرکٹلی ایز them as models walking. ٹھیک ہے. ایک ایمان کی واک مجھے سب سے ورسٹ لگی, اور ایک مجھے واک لگی there is competition, واک کی میں بات کر رہا ہوں, competition between عقیل and شہری, because they were both, they seemed nervous, and even جنید یہ نیچے دیکھ رہے تھے, نیچے یوں ان کا نا چلتے چلتے نیچے دیکھ رہے تھے. تو مجھے یہ لگا کہ جب اب جیسے کانفیڈنس نہیں تھی, مطلب نروسنس ان کی نظر آ رہی تھی. تو ایمان کی اور ماہی کی واک, ان دو کی واک کی میں بات کروں, ان کی مجھے واک پسند نہیں آئی, بیکاز اگین دے واز لائک یو نو they seemed uncomfortable. ماہی اور ایمان, اور یہاں پہ جنید, عقیل اور تیسرا میں نے آپ کو کون سا نام کہا تھا, شریار. سب سے اچھی مجھے لڑکوں میں واک لگی مانی کی. مانی کی بہت the way that Mani walked, I'm telling you, I remember the good ones. ہاں, so the way he confidently walked and with the body language and everything, I thought he was the best. Yeah. اور لڑکیوں میں انم and Anam Humna. was very good. Anam walked really well. I was very impressed. Anam was very good. Humna was very good. Bajia looked very good. Saima tried. No, well. I think Saima had a bad walk. Saima had a very bad no, walk. No, the little Adai Shai she did with that's not how a model she's supposed to walk, actually. وہ کوئی شو اسٹاپر ٹائپ ان کی واک تھی, اینڈ میں انہوں نے تھوڑی سی, اور آئی بھی اینڈ میں سائما. دیکھیں اب آپ تماشا کو بھی بول رہے, انہوں نے اینڈ میں سائما کو, آپ جو مرضی کر لیں, تماشا خود ایک کرتا ہے. ہاں, اینڈ میں تو شو اسٹاپر ہی آتا ہے. ہاں جی, اوپننگ بھی انہوں نے اسٹرانگ دی اور شو اسٹاپر بھی انہوں نے اسٹرانگ دیا. آپ بتائیں, اچھا آپ ایک نام بتائیں لڑکیوں میں اور ایک مردوں میں. برا. اچھا میں آپ کو بتا رہی ہوں, آئی تھنک انم ہیڈ ون آف دا بیسٹ واکس. سب سے بیسٹ کس کی لگی آپ؟ انم کی ہی لگی. انم لگ بھی بہت اچھی رہی تھی, اس کا ہیئر اینڈ میک اپ بھی بہت آن پوائنٹ تھا, اس کی واک بھی بہت کانفیڈنٹ تھی, اینڈ شی ڈڈنٹ ڈو اینی لائک فلمی ٹائپ آف تھنگز, یو نو, شی کیم اینڈ شی ٹوئرلڈ اینڈ شی گیو ہر پوز اینڈ شی ڈڈ ہر اداب آلسو. ہاں, شی ڈڈ ہر اداب, بٹ ایسا نہیں تھا کہ یو نو جس میں سائما نے تو تھوڑا سا ڈانس شروع کر دیا, ماہی نے بھی تھوڑا سا وہ شروع کر دیا. سائما تو تھوڑا ڈانس سے بھی ہٹ کے ایگزیکٹلی آئٹم نمبر پہ چلی گئی تھی. تو وہ بھی کیا تھا, وہ کیا کہتے ہیں, وہ جو آپ کیا ہوتا ہے ٹھمکا, انگریزی میں اس کو کیا کہتے ہیں, ٹورکنگ. ہاں تھوڑی بہت کی رہا. Anyway, okay. No, but I didn't like her walk. The boys, I thought that their outfits were very ill-fitted. کوئی بھی ان کا ایک بھی آؤٹ فٹ ایسا نہیں تھا جو میں کہتی کہ یہ ان کے لیے ان کی سائز پہ بنا ہوا ہے, بیکاز میرے خیال ہے سب ایسے ہیں کہ علی نے سوچا ہوگا کہ مانی کے سائز پہ بنا ہوا تھا, مانی کے سائز سے بنا ہوا تھا پروبیبلی, بیکاز مانی از اے بٹ پلس سائز, اور وہ باقیوں کے مجھے ڈھیلے لگ رہے تھے سب, they were like لٹک رہے تھے ان کے اوپر. جنید اچھا لگ رہا تھا, لگ اچھا رہا تھا. بادشاہ سلامت نے پرنس بھی بولا اسے کہ تم شہزادے ٹائپ لگ رہے ہو. عقیل بہت اچھا لگ رہا تھا. عقیل لگنے کی واک الگ ہے, لگنا مردوں کے. I was not impressed with the wardrobe and the way they fit, because for example I would think that Arslan would look very good, model رہ بھی چکا ہے, بٹ اس کا لٹک رہا تھا بالکل. ارسلان کی واک اچھی تھی, واک اچھی تھی, بٹ کپڑے اس کے بالکل ہی بیچارے کے ڈھیلے ڈھالے. It was not a good fit. مجھے یہ سمجھ نہیں آئی کہ ارسلان کو کوئی, کیونکہ واک اس کی مانی کے بعد مجھے سب سے بہتر واک ارسلان کی لگی, بٹ ارسلان کو کچھ انہوں نے دیا نہیں ہے. نہیں عقیل کو دیا تھا نا. ہاں عقیل کو دیا ہے, عقیل کو انہوں نے ایوارڈ دیا ہے, لیکن شہزادہ بادشاہ سلامت کو جنید لگا. یہ بات مجھے ایوارڈ تو پھر علی دے رہا تھا نا, بادشاہ سلامت کی اپنی چوائس تھی, علی کی اپنی چوائس تھی. بادشاہ سلامت بھی نہیں تھے کر رہے مارکس, تینوں نے مل کے نہیں, علی نے دیا تھا ایوارڈز علی نے دیے تھے, اور وہ تھا. لیکن واز اے گڈ آئیڈیا, اٹ واز اے گڈ آئیڈیا, اور مزے کی ایپیسوڈ تھی.
آپ کو اچھا لگا؟ مجھے اچھا لگا, لیکن کپڑے کس کے اچھے؟ دانیہ کی واک بھی بہت اچھی تھی. آئی لائک دانیاز واک. دانے بھی تھوڑا سا وہ تھا وہ کر کے آئی تھی اور پھر آ کے اس نے یوں کیا, اور وہ لگ بہت, اس کی آؤٹ فٹ مجھے بہت اچھی لگی, لال آؤٹ فٹ. تو دانیہ کی واک بھی مجھے اچھی تھی. آپ کو نہیں اچھی لگی دانیہ کی؟ ٹھیک تھی. مجھے وہ اوور ڈرامیٹک واکس نہیں اچھی لگتی, گھونگھٹ اٹھانا اور پھر ادا دکھانی اور ڈانس کرنا, وہ نہیں. اچھا اب آئیں, سب سے اچھی آؤٹ فٹ کس کی لگی آپ کو؟ میرے دماغ میں تو پھر انم کا ہی پھنسا ہوا ہے. انم کی بھی, وجیہ کی بھی بہت اچھی تھی. وجیہ لگ بھی اچھی رہی تھی. ہاں وجیہ کی آؤٹ فٹ اچھی تھی, بٹ اس کی واک واز ناٹ ویری امپریسو, آئی ہیو ٹو سے. ٹھیک تھی واک. ہمنا کی واک اچھی تھی, اینڈ آئی تھنک ہمنا کی آؤٹ فٹ بھی, شی آلسو لک ویری گڈ. اتنا نہیں مجھے یاد حسن کہ میں آپ نے یاد کیا. میں نے تو کہا آپ کی فیوریٹ ایپیسوڈ ہوگی, آپ کو یاد مزہ نہیں آیا. اتنا دیکھا ہے علی ذیشان کے کپڑے اتنے دیکھے ہیں. یہ تو کنٹیسٹنٹس کی بات ہے نا, کہ کنٹیسٹنٹ کون. میں نے سوچا کہ کیا ان کی فٹنگز ہوئی ہوں گی پہلے, میجرمنٹس گئی ہوں گی. میجرمنٹس تو گئی ہوں گی. اچھا مجھے بائی دا وے ایمان کی اتنی بری واک نہیں لگی. ایمان کی مجھے اتنی بری واک نہیں لگی بیکاز ایمان از آلسو اے پلس سائز گرل, اینڈ فار ہر ٹو بی دیٹ کانفیڈنٹ اور گھونگھٹ چھونگھٹ نکالا, مجھے تو پیارا لگا, پیاری لگ رہی تھی. ایسے نہیں ہے, شی وازنٹ ان the Anam league at all or the Humna league, but for her I think it was nice and demure and kind of you know. Nice and demure, very demure. انم نے مجھے نہیں ماڈل, آئی واز سرپرائز بیکاز انم کی واک واقعی میں بڑی ماڈل والی بہت اچھی واک تھی. تو مجھے پتہ نہیں انہوں نے ماڈلنگ کی ہے پہلے یا نہیں کی. ماہی کی مجھے نہیں پسند, ماہی کی آؤٹ فٹ اینڈ دا وے ماہی لک. اوپر سے ماہی نے ایون ان ایپیسوڈ 27 کو شادی ٹائپ جوڑا پہنا ہوا تھا, جس کی مجھے سمجھ نہیں آئی وائی شی واز ڈریسڈ لائک. ماہی کے بال وال بھی اور لک اوور آل واز ناٹ ویری گریٹ, ناٹ ویری فلیٹرنگ. یٹ شی ون این اوارڈ which I don't understand. علی ذیشان تھوڑا بائس چل رہا تھا مجھے لگا. ماہی کو علی ذیشان نے اوارڈ دیا, وہ مجھے پسند نہیں آیا. علی کو کوئی چیز پسند آئی ہوگی, پتا نہیں, آپ فیشن سمجھتی ہیں اس لیے میں نے کہا آپ سے پوچھوں. نہیں کوئی پسند آنے والی ایسی کوئی خاص چیز نہیں تھی ویسے اس میں. نہیں تھی. نہیں ٹھیک ہے. اور جو انہوں نے ایک دوسرے کی برائیاں کی اور وہ پازیٹیوٹی دی, اس کے بارے میں وہ بڑا پریڈکٹیبل تھا کہ آدھے لوگ جو ہے سائمہ کو اٹیک کریں گے اور کہیں گے کہ اس میں بھی دانیہ نے پوری ایک اسپیچ دی. ہائے دانیہ کو اللہ موقع دے, پوری ایک اسپیچ دی, اور انم ٹرو بینگ ٹرو انم انٹرپٹ کر کے ہر چیز کو کر کے انٹرپٹ. اور بادشاہ سلام نے تو بولا بھی, اینڈ میں بھی بولا کہ بھائی تم تو چپ ہو جاؤ, جو تمہیں کہہ رہے ہیں تم وہی کرتی جا رہی ہو. اب آ جائیں یہ ایلیمنیشن والی ایپیسوڈ. ایلیمنیشن والی ایپیسوڈ پہ تو انہوں نے سن لی ہماری بات, انہوں نے کہا کہ یار اس آپ کی بات ڈرامہ نہ کرو, سیدھا انہوں نے کہا یو آر ایلیمنیٹڈ, یہ لیں ان کو باہر چھوڑ کے آئیں, ختم بات. لیکن مجھے پتا تھا یہ واپس آ جائیں گی, ٹھیک ہے, بٹ اٹ واز فائن, واز تھرل تھا ایپیسوڈ میں. ہاں ہر سیزن میں ایک بار ایسے ہوتا ہے کہ کوئی ایلیمنیٹ نہیں ہوگا, تو تھرل تھا اس میں. اور پھر انہوں نے دانیہ کو کہا, دانیہ اتنی تیار ہوئی بھی تھی, دانیہ نے میرے حال ساڑی باندھی ہوئی تھی, اس کے اوپر لیدر جیکٹ پہنی ہوئی تھی. عموماً لک بہت اچھی ہوتی, لیکن دانیہ ہمیشہ دیکھ کے لگتا ہے شی از ٹرائنگ ٹو ہارڈ. دیٹ از اے پرابلم ود دانیہ. کیوں بیچاری کو مجھے نہیں پتا. تو وہ خیر اس کے بعد شی واز ٹوٹلی ناٹ ایکسپیکٹنگ اٹ. پھر جو وہ دھاڑے مار مار کے روئی ہے سسکیاں لے لے کے, آئی فیل بیڈ فار ہر. نو, سو آپ جو ٹرائنگ ٹو ہارڈ والی بات کر رہی ہیں نا, جو دانیہ نے اسپیچ دی ہے نا پوری, ایک ایک کنٹیسٹنٹ کا نام God give us a break, man. So that is what is a miss there. That is why she was probably eliminated. Despite her best efforts and best intentions, she does these things which become so annoying and so. ایک کانورسیشن بیونڈ دانیہ جو میرے خیال ہے کون سے دو کنٹیسٹنٹس کر رہے تھے, میں بھول گئی ہوں, مانی کے بارے میں. انہوں نے کہا مانی بھائی جو ہے نا وہ ہیں, وہ بالکل ماہی اور ہمنا بالکل صحیح کہہ رہے تھے وہ, کہ مانی بھائی جو ہے نا وہ اپنی عمر کا فائدہ اٹھا جاتے ہیں کہ آدھی ٹاسک نہیں کرتے اور یہ وہ کر کے, اور یو نو ہیں وہ بڑے میسنے. اور میسنا پر ان کا نظر آ گیا کہ جب بادشاہ سلامت نے ووٹنگ کرائی ہے کہ کوئی بھی نہ ہو, خطرے کے گھر میں ہر بندہ ہوگا, کوئی بھی سیف نہیں ہوگا, اینڈ دے ڈڈنٹ ووٹ فار. بٹ وائی, میں اگر ہوتا میں بھی نہ کرتا. ہاں بٹ وہ بنتے تو بڑے سویٹس بھی بیٹا بیٹا کرتے ہیں نا, گیم تو ہے. میں یہ تو نہیں کہہ رہی کہ سائمہ نے غلط کیا. ہمنا کے ساتھ مانی کا پھڈا چل رہا ہے. ہمنا کا وہ جو دانیہ بھی تو ہے نا, بینک والے. ہاں دانیہ ہے, بٹ دانیہ تو سامنے تھی, تو دانیہ کے سامنے ہی ووٹڈ, ہی چوز فار ہر ٹو ناٹ اسٹے. ہمنا کے ساتھ تو بینک والی ٹاسک کے بعد سے آلریڈی پھڈا ایک چل رہا ہے. جو زیادہ انٹرسٹنگ کانورسیشن تھی وہ عقیل اور انم کی تھی. انم کی تھی اباؤٹ مانی.
تو دونوں کانورسیشنز مانی کے بارے میں تھیں. نہیں انم والی سمجھ آئی آپ کو؟ ریفریشر دیں ذرا, کیا تھا؟ انم نے عقیل کو کہا, مانی نے منہ بنا لیا, انم نے کہا کہ I've had bad relationships اور میں بہت جلدی میں ریلیشن شپ کو کمٹ نہیں کرتی, میں تو سال 2 سال کا, اور وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں تم کمٹ کرو, تو ایسے تو میں تو نہیں کر رہی کمٹ. ہاں کیا کہنا چاہیں گے آپ؟ بالکل صحیح ہے, میری رسپیکٹ بڑھ گئی انم کے لیے. ایک تو وہ لگ بہت اچھی رہی تھی, اوپر سے اس نے بہت کھری بات کی کہ پاگل ہو گیا بندہ کہ ابھی جمعہ 8 دن ہمیں ملاقات ہوئے, میں کیسے کمٹمنٹ دے دوں, and I've had bad relationships and I will not commit this soon, I need some time. So that means whatever was happening between them was genuine. ایسے لگ رہا ہے, یہ تو اب جینوئن ایک کہانی نے روٹ لے لیا ہے. ٹوسٹ ہو گیا. پہلے آپ لوگ مذاق اڑاتے رہے دونوں کا کہ یہ لوگ ایم ہی کر رہے ہیں, کیمرے کے لیے کر رہے ہیں فوٹیج. میری ان 2 ایپیسوڈز کے بعد انم کے لیے رسپیکٹ بڑھی ہے, مجھے ہمنا اچھی لگنی شروع ہو گئی ہے. I thought that the way she was eliminated and she left. فیشن کرا لو, واک صحیح کرا لو. نہیں, وہ eliminate بھی بہت اچھے طریقے سے, gracefully she exited gracefully, لگ بھی بہت اچھی رہی تھی, اور shut up. اور اس کے بعد ہمنا بھی اچھی لگنی شروع ہوگی, انم بھی اچھی لگنی شروع ہوگی. نہیں لیکن مانی واز لکنگ ویری گڈ ان دا فیشن شو. مانی کی میں نے نمبر کاٹے ہیں ان 2 ایپیسوڈس میں. مانی نے مسنا پن دکھایا ہے, اور جو ہم دیکھ نہیں رہے ایڈیٹڈ ایپیسوڈ میں, وہ مانی ہے, مسنا پن ہے اس کے اندر. نہیں, انم کے ساتھ اگر وہ اب چاہ رہا ہے کہ یار کہ تم مجھے کچھ کسی طرح کی کمٹمنٹ دو, اور انم نے کہا کہ اس نے بتایا کہ سیپریٹڈ یا اس طرح کی بھی کوئی بات ہوئی ہے, تو بٹ شی از لائک آئی وانٹ مور ٹائم. یا بالکل صحیح کہہ رہی ہے. تو اس میں مانی کا کیا وہ ہے کہ وہ اگر, میری فیلنگ ہے, ٹھیک ہے, میری فیلنگ ہے, میری آئی ریئلی اسٹارٹڈ ٹو لائک عقیل. ہاں آئی تھنک ہی از اے ویری گڈ اسپورٹ. ہر بندے کا بچا ہوا کام وہ کرتا ہے, اینڈ ہنسی خوشی کرتا ہے, اور بیچارے کو واقعی ورٹیگو کا پرابلم تھا جو ان سے وہ ٹاسک کرائی, اور وہ نہیں اٹھا سکا پلیکارڈ, اینڈ ہی واز جو جینوئنلی. کہ ایمان نے کی نہیں. اب آپ دیکھیں یار ایمان کو, ایمان نے وہ ٹاسک بالکل نہیں کی. شی واز سٹنگ, شی سیٹ یار لیکن اگر کسی کو اگر امبیلنس کا پرابلم ہے تو وہ نہیں ٹھیک ہے نا آمنا, بٹ اگین ایمان کی پارٹیسپیشن نظر نہیں آتی نا. لیکن ایمان ایلیمنیٹ نہیں ہوتی. اب ایمان کیا کہیں گے اس کے بارے میں؟ اب اس بار تو سیو نہیں ہے کوئی بھی, اس بار سیو نہیں, اس بار تو کوئی بھی سیف نہیں ہے. ہاں. I will be, I won't say surprised, I will be shocked if Iman stays on after this week now. اور 2 ایلیمنیٹ ہونے ہیں, 2 کوئی ایلیمنیٹ ہونے, ان 2 میں اگر ایمان ایلیمنیٹ نہ ہوئی پھر تو ایمان تماشا جیت کے ہی آئے گی باہر. یہ میری پریڈکشن ہے بھائی آج. I will be, I'm not saying surprised, I'll be shocked if Iman stays on this week, beyond this week. آپ کو کیا لگتا ہے ایمان کے علاوہ, اور آپ کو لگتا ہے ایمان جائے گی اس ہفتے؟ مطلب ہے کہ the cards are not against her, but she should go. She should go. She is the least like happening person. Iman and who else? Iman and I think I would say maybe Junaid. Yeah. Iman These and are the Junaid. 2 names for me also. Yeah, I yeah. think I would be surprised اگر ایمان اور جنید کے علاوہ کوئی اور eliminate ہوتا. Absolutely. Absolutely. Aqeel has really picked up his game. Yes. And now he's seen in a positive light. Yes. Good on him. Especially میں نے comments پڑھے کہ جو لوگ پورا دیکھتے ہیں ایپیسوڈ, they're saying کہ بہت سا behind the scenes میں عقیل has like really, وہ تو شروع سے ہمیں لوگ کامنٹ کر رہے ہیں کہ عقیل عقیل انکٹ میں بہت شوگر لگا رہا ہے جو ہم نے اب تک نہیں پہنچا, بٹ اب ایڈیٹڈ میں بھی آئی تھنک اس وقت عقیل کا سب سے اچھا امپریشن ہے. ارسنال has also become stronger with time. He needs to stop referring to his own time as وزیر, though I feel he does that too much. ہر چیز میں جب میں وزیر تھا تو میں نے یہ کیا, میں اٹھتا تھا, میں دیتا تھا, میں سب سے پہلے, اور یہ مطلب میں کہیں let it go, let it go. I understand self-obsessed people. ہاں نا, ہاں let it go. تو مگر یہ ہے کہ ان دونوں کو آئیڈیلی ہو جانا چاہیے. Let's see. اب یہ جو ٹاسک چل رہا ہے راشن والا, یہ مزے کا ہے, یہ بہت روز کا ہے. ہرا مسالہ ہی نہیں لیا انہوں نے. اچھا مجھے بھی نہیں پتا تھا ہرا مسالہ کیا ہوتا ہے, آپ کو پتا تھا ہرا مسالہ؟ اس کو ہرا مسالہ کہتے ہیں. آئی ووڈ ہیو اسیومڈ کہ اس کو مکس سبزی کہتے ہیں. مکس سبزی تو پھر مکس سبزی پکانے والی ہوگی نا, بٹ مکس سبزی میں انہوں نے خالی بھنڈی بھیج دی ہے پھر 1 کلو. مکس سبزی کا مطلب یہ ہوا کہ دھنیا پودینہ. نہیں مکس سبزی تو نہیں ہے نا, دھنیا پودینہ ہربز ہیں, وہ مسالہ ہی ہوگا. اب آپ بولیں ٹماٹر فروٹ ہوتا ہے تو پھر اس لیے ہے تو صحیح ہے. لیکن ہرا مسالہ انہوں نے کہا کیسے پکاؤ گے, نہ ہرا دھنیا, نہ پودینہ, نہ ہری مرچ, نہ دہی. چلو ایک دن کی بات ہے, ایک دن کی بات ہے, ہاں, لیکن اچھا تھا, مزے کا ٹاسک تھا. مزے کا تھوڑا سا. میرے خیال میں میکرز نے بھی سوچا کہ سائمہ سے ہٹ کے ہم کچھ کریں, اور اچھی بات ہے. سائمہ ابھی بھی لوگوں کو بلیم کر رہی تھی کہ تم لوگ چیخ کیوں رہے تھے, میں کنفیوز ہو گئی. سائمہ ماہی کو اوور ہی, اس نے کہا کہ فوٹیج نہیں مل رہی نا اب 2 دن, کیا کرے وہ. ہاں
फुटेज तो चाहिए. Exactly. अच्छी थी भाई 2 एपिसोड, मजा आ रहा है तमाशा देखते हुए, और देखते हैं आगे क्या होता 3 है. episodes. 3 एपिसोड. मूविंग ऑन टू आमना जी, बिस्मिल. Bismil. So, Bismil has its strong points and Bismil also has its flaws. Flaws, I think, मुझे लगता है डायरेक्शन में है. पॉइंट आउट करें. एक दो चीज़ें अगर आप देख लें इस टाइप की तो फिर आपको होता है कि यार कहीं ना कहीं somebody is not interested. फॉर एग्जाम्पल एक सीन है जो कि मैं क्लिप भी दूंगी, मैंने सेव किया हुआ है, जहाँ पे ये लड़की बैठी होती है, क्या इसका नाम है, मासूमा, अपनी डेस्क पे बैठी होती है एंड शी इज़ टॉकिंग टू हर कॉलीग एंड व्हेन शी टर्न्स अराउंड शी हैज़ हर लिपस्टिक. जब वो बात कर रही होती है तो उसका बिल्कुल बेयर फेस होता है, लिपस्टिक नहीं होती, लेकिन जब वो मुड़ती है और अगले वही शॉट होता है जब वो कंप्यूटर पे काम करी तो फुल लिपस्टिक लगी होती है. तो मैंने कहा यार ये कैसा कट लगाया है, ये कैसा कट लगाया है कि ये एडिट में ये मतलब है कि इतना ग्लेरिंग ये कंटिन्यूटी के प्रॉब्लम है. तो इट मीन्स दैट somebody somewhere is not interested, Not watching properly. is not watching properly. So that gave me a little bit of a disinterested vibe about it. दूसरी चीज़ ये है कि जो स्टोरी है मुझे लगता है that is interesting and the characters, the way that I'm very interested in how she is going to now lure. She's already started. She's already started. हाँ, अगली किस्म में तो बहुत ज़्यादा वाज़ेह तौर पे आ रहा है ना, तो वो मुझे है कि that's interesting. How are they going to handle it कि ये टिप ओवर ना करे बहुत ही स्लीजी टेरिटरी में और रखना भी उसको एक तमीज़ के दायरे में है. तो मुझे बड़ा देखना चाहती हूँ मैं ये करेंगे कैसे. अच्छा, मुझे जो चीज़ हुई ना, जो आप डायरेक्शन, पता नहीं आप ये डायरेक्शन है, राइटिंग है, ओवरऑल कंप्लीट एग्जीक्यूशन है, क्या है, बट बहुत सारी चीज़ें बहुत इन योर फेस करके दी गई हैं. हाँ, वो मुझे होता है कि थोड़ी सी सटलिटी होती ना तो ज़्यादा अच्छा होता. एक फॉर एग्जांपल चीज़ है कि जैसे जो नुमान इजाज साहब का किरदार है, बार बार इस चीज़ को लेके आया जाता है कि अच्छा वो कहाँ गए थे, किसके साथ थे, वो तस्वीरें देखी उस औरत के साथ या वो उस औरत के साथ, बार दूसरी बार शादी जो कर ली तो लड़का मैं है वो कहता है कि आपने किया तो मैं तो जान मैं देता कर था. दूंगा. हाँ, बार बार अब लड़का ये कह रहा है कि जी मेरे बाप तो मेरी टीम में वो है, तुम दुश्मनी कर रही हो, मतलब मजाक में भी जो भी, बट इस तरह के जो मतलब ये जो आप फाउंडेशन प्रेमिस ले कर रहे Force feeding हैं, हो. हाँ, ऐसा लगता है ना कि force हाँ, feeding कि है. ये करेगा कुछ, अब होने वाला है. हाँ, अब देखो, अब ये क्या, इतनी ज्यादा जरूरत नहीं होती. ठीक है, आप उसको सटल तरीके के साथ भी करते, और कल को अगर वो एक यंगर लड़की के साथ हो जाता तो आपको कोई क्वेश्चन ना करता. Exactly. क्योंकि ये कोई अनहोनी बात नहीं है हाँ. कि एक मर्द 50 साल का और कोई 20-21 थोड़ा स्लेज हैमर अप्रोच है. हाँ, तो ये वाली जो ओवरऑल अप्रोच है ना कि ऑडियंस को इतना डम समझने की, मेरे ख्याल में जो आपकी जो इवन जो मासेस हैं बड़ा समझते हैं इस चीज को. उनको कोई सरप्राइज नहीं होगा कि एक 50 साल का बंदा जो है वो 22-23 साल की लड़की के साथ फंस गया है या लड़की ने फंसा लिया. 50 साल आपने ऐसे कहा है जैसे 50 साल बड़ा नहीं कि मतलब मैं कोई बुरे उसमें नहीं कह रहा, बट यू नो elderly man has been entrapped by a 20-odd-year-old. आपने पूछा पिछली दफा कि लड़की तो जो गोल्ड डिगर होती है मर्द कौन होता है, तो लोगों ने बताया कि शुगर डैडी हो जाता है वो. नहीं, ये ज्यादती की उन्होंने शुगर डैडीज के साथ. क्यों? क्योंकि शुगर डैडी तो नोइंगली वो करता ना. गोल्ड डिगर मतलब गोल्ड, शुगर डैडी तो नोइंगली स्प्लर्ज करता ना पैसे. तो ये भी नोइंगली ही करेंगे. गोल्ड डिगर होती है, he will be गोल्ड डिगर मैनिपुलेट he will be dug up and he will then नहीं, शुगर डैडी तो वो एक अलग, लोगों को शायद शुगर डैडी की, नॉट दैट मुझे भी नहीं बताया ना यार, आपको लगता है शुगर डैडीज के साथ गहरा ताल्लुक है आपका. नहीं, फर्क है दोनों चीजों में. शुगर डैडी और जो भी, अब शुगर डैडी के साथ वो होता है, वो क्या होती है, शुगर होती है जो भी. हाँ, उसको वो टर्म्स आर वेरी क्लियर. ठीक है. जैसे कौन था आपका सबसे बड़ा प्ले बॉय मैंशन वाला, ह्यू हेफनर. हाँ, वो शुगर, ये जो है ये तो विक्टिम होगा ना, ये जो फंस जाएगा गोल्ड डिगर के हाथों. ऐसी बात है, इतना कोई विक्टिम भी नहीं होता. विक्टिम तो नहीं है. हाँ, विक्टिम शुगर डैडी की कुछ शुरुआत है. बेबी शुगर बेबी शुगर बेबी डैडी. शुगर डैडी गलत मवाज़न है मेरी नजर में. ठीक है. Anyway, you're absolutely right. It is a sledgehammer approach. Nothing is left to the imagination. Everything is presented in like crystal clear अल्फाज के ये दे रहे ये होगा. जैसे आपको पता था
کہ وہ بیچارہ جو زوزی ہے یا جو بھی اس کا نام ہے زوبی. زوبی وہ سنے گا اور پھر وہ ذلیل ہوگا, وہ پھر اس کی شادی بھی ہو جائے, منگنی بھی ہو جائے گی, پھر وہ مٹھائی لے کے بھی آئے گا. دیز آر آل ویری پریڈکٹیبل. بہت ٹروپس ہیں تو یہ. یا تو آپ کی کہانی اتنی کمپلیکسڈ ہو نا کہ پہلے کبھی نہ سنی ہو نہ دیکھی ہو, اس میں آپ ہمیں یہ انسائٹس دیں تو سمجھ میں آتا ہے. یہ کہانی تو بہت عام کہانی ہے کہ ایک شادی شدہ مرد نے ایک اور عورت سے یا لڑکی سے اور شادی کر لڑکی جو ہے وہ اپنی غربت سے تنگ ہے, وہ تنگ ہے. مطلب یہ کون سی کوئی اس طرح کی کہانی ہے کہ جو عام, جو آپ کو لگتا ہے کہ عام آڈینس پرسیو نہیں کر پائے گی, اس لیے ہمیں یہ چھوٹے چھوٹے فلر دینے ہیں, یو نو, اننیسیسری ہے مجھے ایسا لگتا ہے, وچ takes away from the, like, you know, the actual impact of the story, I feel. yeah. Because again, مجھے نہیں پتا آپ کا کیا اوپینین ہے, بٹ حریم جس طرح سے معصومہ کا کردار نبھا رہی ہے مجھے وہ انٹرسٹنگ لگ رہا ہے. Absolutely. اور جس طرح سے نعمان اجاز وہ کردار نبھا رہے ہیں وہ بھی انٹرسٹنگ ہے. جو پہلی ان کی کانورسیشن, آپ کو اور لگا کہ انہوں نے بلایا قیمہ پراٹھا کھانے کے لیے, ہے قیمہ پراٹھا کھانے کے لیے معصومہ کو بلایا؟ مجھے انٹرسٹنگ لگا. دیکھیں اب جو پہلی کانورسیشن ہے, اب وہ لڑکی آتی ہے, ہی از ناٹ شوئنگ انٹرسٹ. اب وہ ان کی جو باڈی لینگویج ہے یا ان کی نظریں ہیں وہ اوپر دیکھتے بھی نہیں زیادہ, اس لڑکی کی طرف دیکھا بھی نہیں, کچھ بھی نہیں, کوئی بات نہیں ہوئی. ہاں ابا کا تمہارے ٹھیک ہے, میں فرض تھا کرنا. ہاں بڑی نارمل ایک کانورسیشن تھی کہ کوئی ایسا نہیں کہ وہ ٹھرکی پن اپنا دکھا رہے ہیں یا کچھ نہیں. آہستہ آہستہ وہ قیمے والی بات ہوئی, سب کچھ ہوا. تو پہلی بار جب انہوں نے بلایا مجھے لگا کہ شاید اس میں بلا لیا ہے کہ غربت میں کہ نہیں, کہ آگے ایک اسٹاف ممبر ہے, اس نے کہا تو اچھا نہیں لگتا, اس کا لنچ ہے تو بلا لیا. اب جب وہ دوسری بار اس نے کہا نا کہ سیلڈ بنا کے لائی ہوں, that is when he took a pause, which is great acting by Numan Ijaz. کہ یار he takes a pause and he's like, that register, he's like, okay, like what's going on here? آج کیوں سیلڈ بنا کے لائی اسپیشل میرے لیے. وہ جو دوسری بار والا تھا, that is important. کسی وائز مین نے کہا تھا, way to a man's heart is through his stomach. There are, I think, many ways, many other ways in which if you, کسی بہت ہی معصوم بندے نے یہ کہا تھا, which you like to take, you will reach faster. نہیں مگر ایسے تو نہیں لیا جا سکتا نا پھر فاسٹ وے ہمارے معاشرے میں, تو تھرو دا اسٹمک ہی ٹھیک ہے ابھی آپ رہے ہیں. تو بہرحال معصومہ جی جو ہیں وہ انہوں نے اٹینشن گریب کر لی ہے ان کی, اور جو گھر پہ انہوں نے کیا ہے, مارتھا کے ساتھ انہوں نے پنگا لے لیا ہے, اور مارتھا نے ان کو بالکل صحیح کر لیا کہ جی یہ بڑی تیز لڑکی ہے. ہمارے ڈراموں میں جو تھوڑی سی ایلڈرلی خواتین دکھائی جاتی ہیں نا, وہ بڑی وہ دکھائی جاتی ہیں, جیسے ہریالی بوا. ہاں منجوگی میں ہم نے کہا انہوں نے کر لیا, ہریالی بوا وہاں پہ, یہاں پہ مارتھا. ایک عدد ہوتا ہے نا, ایک عدد ہوتا تو ہے مارتھا. اور جو وہاں پہ گھر کی بات ہے, جو ریحام ہے, وہ I thought it was a bit much of Masuma to go into their bedroom and start, you know, getting ready. She said, no, I didn't know. I thought it was a guest room. She said, I couldn't find the guest room. So that was a bit odd. ہاں بٹ انہوں نے کر دیا. I also am interested to see how Reham reacts now to her. Because اگر یہ ہو آپ کے گھر میں تو عورت ایک سیکنڈ میں پہچان لیتی ہے. جیسے اس کی گرل فرینڈ نے پہچان لیا لڑکے کی, اس نے ریڈ لپسٹک کیوں لگائی ہوئی تم نے کیا بائی دا وے کیا پروفیشنل انوائرمنٹ میں تمہیں اپنی لپسٹک اتارو. اچھا اب یہ وہی بات ہے جو ہم انٹرو میں کر رہے تھے, بٹنوں والی وہ سب والی, آپ کو کیسی لگی یہ بات؟ نہیں پروفیشنل انوائرمنٹ میں تو ٹھیک ہے, بنتا ہے. کیا امپلائی کو بتانا تو بنتا ہے. لپسٹک سے کیا پرابلم ہے کسی لڑکی کی؟ باس کو بھی ہے, کسی کو بھی. اب کسی نے لپسٹک لگائی ہوئی ہے, آئی ایم جسٹ تھنکنگ کہ میں اگر کسی کوئی مینیجر ہوں. آپ نے نوٹ کیا جب معصومہ جاتی ہے باس کے پاس, وہ لپسٹک فریش کر کے جاتی ہے. لپسٹک میں ہے سائنس. تو یہ اگین یہ سم تھنگ خواتین کو انڈرسٹینڈ اینڈ نوٹس کہ یار کہ اگین کانٹیکسٹ. اس لڑکی نے بولا تو ٹھیک تھا, لڑکی نے لڑکی کو بولا. اگر یہی چیز مراد بولتا ہے, کیا نام ہے اس کا بچے کا, ہے نام, اگر وہ بولتا تو میں کہتی کہ نہیں یار, اٹ واز اناپروپریٹ. A man should not be making this comment on a woman. A woman making it on another woman is still a bit of a moral policing, but it's a professional environment. She's a boss. She has a right to say it. Could have said it a bit more delicately, but اس کا مقصد جیسے اگر لڑکا ایک دوسرے لڑکے کو بولے یار کہ شرٹ تو ٹک ان کرو باس کے, ہاں ایگزیکٹلی, لیکن اگر لڑکی لڑکے کو بولے کہ شرٹ تو ٹک ان کرو تو بری بات ہے. تو وہ ہمارے سوشل نارمس بھی تو ہیں نا, آئی تھنک ہر جگہ کے ہوتے ہیں. تو اور پلس اس لڑکی کا مقصد ہی یہ تھا کہ وہ اس کو نیچا کرتی ذرا سا, جو 2 دفعہ بغیر بتائے. نہیں اس نے تو پکڑ لیا نا, پرکھ لیا کہ یہ کچھ something off. She's trying to get like fresh with my boyfriend. So yeah. تو اوور آل بسمل جو ہے وہ کہانی مزے کی ہے.
تھوڑا سا یہ جو ڈائریکشنل ہم چیزیں کہہ رہے ہیں اور یہ جو آپ جس کو آپ نے نام دیا ہیمر اپروچ, کیا کہا آپ نے؟ سلیج ہیمر اپروچ, اس پہ تھوڑا سا مجھے نہیں پتا کنٹرول کیسے ہو سکتا ہے, وہ تو تھوڑا سا ہلکا ہو جائے, کر دیا ہے پورا ایڈٹ میں, شاید تھوڑا سا چاہے کہ یو نو subtlety is important sometimes. دوسرے یار woman wants to move up in life, there's nothing wrong with that. وہ یہ کہتی ہے کہ not the way she's doing it, don't take me wrong, there's nothing wrong with her being ambitious because she says that, you know, I am a board topper, although she has done nothing to indicate that she is so intelligent and bright. board topper بیٹھی بھی ویلی بیٹھی ہوتی ہے دفتر میں, اب میں board topper ہوں, میں go getter ہوں, میں کام کرتی ہوں ہر چیز, لیکن میری قسمت وہ نہیں ہے. تو یہ تو ہے. اچھا یہ بڑی انٹرسٹنگ آمنا بات ہے اب آپ کی, اور یہ ایک پورا پنڈوراز باکس ہے اور یہ بڑی لمبی, یہ بھی ایک پوڈ کاسٹ ہے. یہ تو ابھی نہیں ہو سکتا پھر کہ چلیں اس کو ہم ریزرو کر لیتے ہیں, آگے کچھ ایپیسوڈ میں بات کریں گے کہ ویئر ڈو یو ڈرا دیٹ لائن بٹوین ایمبیشن اینڈ یور ویز. بڑی آسان اس کی تو آنسر ہے, اس کو آپ کو زیادہ دور نہیں جانا پڑے گا, آپ کے مورلز اور ایتھکس نہ کمپرومائز ہوں, دیٹس اے تھنگ. ایمبیشن میں اگر آپ کے مورلز اور ایتھکس سے کمپرومائز نہیں ہو رہے تو پھر آپ گو گیٹ وٹ ایور یو وانٹ, بٹ یہاں مورل اور ایتھک کمپرومائز ہو رہا ہے نا. ایک جہاں تک چھوٹے کو لبھانے کی آپ خود ہی کہہ رہی ہیں, اب آپ اپنی بات کو کانٹریڈکٹ کر رہی ہیں, آپ کہہ رہی ہیں there is nothing wrong with a woman being ambitious. جہاں مورلز نہ کمپرومائز تو پھر یہ ایمبیشیس تو نہ ہوا نا. یو کانٹ سے دیٹ معصومہ از ایمبیشیس. ایمبیشیس ہوتا تو پھر وہ آٹومیٹکلی اٹ مینس کہ آپ کے مورلز اور ایتھکس کمپرومائز نہیں ہو رہے. یہ ایمبیشن اپنے جو اس کا ایمبیشیس ہونا اور اس طرح سے ایک یہ والا راستہ چوز کرنا ٹو بیکم رچ, دیٹس ناٹ بینگ ایمبیشیس, دیٹس ناٹ ہر بینگ ایمبیشیس, رائٹ? It still comes under the ambit of ambitious. Ambitious taking the wrong route. Ambitious just means that you have goals for yourself and you want to achieve those. Now how you achieve them makes you either morally upright or not. She's not. مگر ہے تو ambitious ہی ہے. یہ وہی والی بات ہے کہ entrepreneur, کیا آپ نے کہتے تھے آپ, enterprising ہے. نہیں بٹ اس کے اوپر ایمبیشیس لفظ ہے, اس کے اوپر گولڈ ڈگر سوٹ کر رہا ہے. ہاں گولڈ ڈگر. تو گولڈ ڈگر اور ایمبیشیس میں فرق ہے. ایگزیکٹلی, یہ گولڈ ڈگر ہے. گولڈ ڈگر ہے. A gold digger could also be ambitious. Yeah, that's what I'm saying. A gold digger could also be ambitious. Yeah. Moving interesting. آگے چل کے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوتا ہے مزید, اور ہم اس کو مزید اس پہ گفتگو جاری رکھیں گے. جفا یار تیرے عشق میں جفا بھی ہے وفا بھی ہے. جفا کی جو انٹریکشن تھی بٹوین دیبو اینڈ ڈاکٹر نمیر وہ بہت کیوٹ تھی. ڈاکٹر نمیر کو میں پیغام دینا چاہوں گی کہ بھائی تم بہت کیوٹ ہو, لیکن تمہیں تھوڑی سی محنت اور کرنی پڑے گی دیبو کا مطلب ہے کے ساتھ رشتہ قائم کرنے کے لیے, کیونکہ دیبو محنت کر رہی ہے. مجھے ایکچولی کسی کا کامنٹ یاد آیا ہاں یہ ایپیسوڈ دیکھ کے, مجھے سوری نام نہیں یاد, جس کسی نے کامنٹ دیا تھا, شاؤٹ آؤٹ ٹو یو. انہوں نے کہا تھا کہ دیر از اے پرابلم ود ڈاکٹر نمیر. میں نے آپ کو یاد چاہے پرابلم کیا تھی انہوں نے اسپیسیفائی کیا تھا. اچھا, کہ ڈاکٹر نمیر از امپورٹنٹ. یو ناٹ گوئنگ دیر, آر یو؟ آئی ایم گوئنگ دیر. یو آر گوئنگ دیر. آئی ایم گوئنگ دیر. مجھے یہ بڑی دیکھیں, یہ بڑی ایک زبردست انٹریکشن تھی نمیر اور اندلیب کے بیچ میں. مجھے کیونکہ وہ کامنٹ یاد ہٹ ہوتا ہے نا کبھی کبھی آپ دیکھتے ہوئے کسی کا, آئی کوڈ بی انٹائرلی رانگ, لیکن یہ جس طرح سے بلڈ اپ ہو رہا ہے ان دونوں کے ریلیشن شپ کا, اب ہو کیا رہا ہے, اندلیب جو ہے وہ نارملائز کرنا چاہتے ہیں اپنا ریلیشن شپ, رائٹ؟ Yeah, she's actually She very actually created those circumstances کہ وہ بیڈ پہ آ کے سوئے. Exactly. He was still very uncomfortable with the entire scenario. اس کے بعد صبح صبح وہ اٹھتی ہے اور وہ تیار ہوتی ہے ہسبینڈ کے لیے تیار ہے, کیونکہ وہ نارملائز کرنا چاہ رہی, میں آپ کے کپڑے استری کروں گی, ناشتے میں کیا پسند ہے, کھانے میں کیا پسند ہے. اس سب کے جواب میں نمیر اس کو یہ کہہ کے جاتا ہے, listen buddy, we're just friends. Yeah. Nothing more. بڑے کلیئرلی یہ کہہ کے جاتا ہے جس سے وہ ڈیجیکٹڈ بھی فیل کرتی ہے, رائٹ؟ یہ سب مجھے لگتا ہے وداؤٹ کانٹیکسٹ نہیں ہے. obviously اس کی کوئی وجہ ہے, کیونکہ اب نمیر کو کیا پرابلم ہے, اب تو اندلیب اس کو اپنا تن من دھن سونپنے کے لیے تیار ہے, پیار کی بھی سب کچھ بات ہوگی. why is there friction between them still? So میں نے تو آپ کو 3 ہفتے پہلے ہی کہا تھا کہ he has baggage. ڈیفینیٹلی اتنا سیدھا کیریکٹر یہ نہیں ہے جتنا لگ رہا ہے, لیکن وہ بیگیج کیا ہے میں امپورٹنسی تک نہیں گئی, بٹ اٹ میکس کمپلیٹ سینس that maybe there is something biologically wrong with him, which is why he didn't want to get married. Didn't want to get married? No, and which is why he wants to maintain a dosti wala relationship with this girl. And I mean,
اب جس کسی نے یہ I کامنٹ mean, کیا to تھا, put it very bluntly, you've got a beautiful girl in bed who's even turning around to look at you, and you do nothing. There's it was a very something well directed very well sequence. directed, very sensitively done, very tastefully done, and you do nothing about. And it was very sensitively done because she actually holds on to her chadar, because obviously she's so young, and she's also new to this relationship. So it's not like she's throwing herself at her and trying a seduction scene here. But she does want to maintain that level of intimacy with her husband, and he does nothing. Yeah, whoever came up with that. اب یا تو آپ کی ٹیم ہے یا آپ کی اتنی انسائٹ ہے, یا یہ کہیں پہ ٹیزرز ویزرز میں کہیں پہ ہوا ہے, مجھے نہیں پتا, بٹ جس کسی نے یہ کامنٹ کیا تھا, اٹ کائنڈ آف ڈز میک It سینس stuck ٹو می with you. اینڈ اٹ واز اسٹک ود می. I don't think they'll go there though. I really don't think so. لیٹس آئی مین اٹس ناٹ, آپ نے جو بیگیج کی میں نے بات کہا کی, بیگیج تو ہوگا, لیکن میرا نہیں خیال اچھا, یار for a moment- ہیرو کو کوئی امپورٹنٹ تو نہیں کوئی رائٹر بنانے والا. ہیرو ان میں کوئی بھی نہیں ہے. نہیں, ہیرو ون آف دیور ہیروز ہے, ہی از ون آف دیور لیڈ کیریکٹرز. آپ مجھے آپ یہ بتائیں, آپ کی نظر میں, چلیں امپورٹنٹ چھوڑ دیں, بیگیج ہے تو آپ کی نظر میں کیا ہو سکتا ہے بیگیج دیٹ وڈ ہولڈ ہم بیک فرام having a normal relationship with his wife where seemingly now there is no problem. I don't want to go into the intricacies of the types of impotency that could be occurring here, but بات تو امپورٹنسی پہ ہی آ گئی نا. اس کے علاوہ بتائیں آپ کے دماغ میں کیا بیگیج ہے جس وجہ سے وہ یہ ریلیشن شپ, مطلب ہارٹ بریک, کسی نے کسی پیار کر کے کسی نے ڈچ کیا اور بہت بٹ یہ ہم دونوں اسٹیبلش کر چکے ہیں, ہی لوز دلیپ. ہارٹ بریک ہو یا جو بھی ہو پاس میں, ناؤ ہی ہیز an emotional connection with this girl. Why is he thwarting his relationship with this girl? Baggage بتائیں آپ. نہیں پتا مجھے بیگیج. آپ کا ایکسپرٹ اندر کا مرد, آپ کا اندر کا ایکسپرٹ مرد جو ہے, مطلب مجھے صرف یہ ہوا کہ اب ان دونوں کے بیچ میں سب کچھ ٹھیک ہے, تو وہ دوستی تک کیوں محدود رکھ رہا ہے اسے. yeah. There's got to be a reason for it, right? Yeah. ابھی کافی مطلب ایپیسوڈز ہو گئی ہیں, تو ورنہ تو اندلیب اور نمیر والا ٹریک ختم ہو جائے نا, شادی ہو گئی, وہ لڑکے والا موئیز والا ٹریک ختم ہو گیا, چیپٹر کلوز ہو گیا. although وہ آیا واپس, آپ نے صحیح کہا تھا, اس نے دیکھا تھا اس کو, اور اسی میں اس نے کہا کہ یہ اس کے زبردستی اس نے بولا ہے سب کچھ. بٹ اگین موئیز والا چیپٹر کلوز نہیں ہوا. نہیں ہوا. کیوں کلوز نہیں ہوا جبکہ ہو جانا چاہیے تھا. میں نے نوٹس میں لکھا ہوا کہ ڈاکٹر نمیر از کیوٹ بٹ دیر از سم تھنگ فشی اباؤٹ ہم. Yeah. And there's a reason they've not closed Moi's chapter also, right? Yeah. They've kept it open. Yeah. So that makes Jaffa very, very, very interesting for me. And again, Absolutely. یہ جو execution تھی پوری, Very, very well done. بہت زبردست. Very well done. But ہاں, I also like the fact کہ mother in law والا چیپٹر کلوز ہو گیا ہے. وہ بہت اچھا تھا, وہ بہت اچھا زبردست تھا, تھا. اور مجھے بڑا دل تھا کہ وہ سن رہی ہوں جب وہ کہتی ہیں کہ یار انہوں نے مجھے پسند کیا تھا, ان کا دل جیتنا زیادہ ضروری ہے. یہ بڑا اچھا ڈائلاگ تھا. دوسرا, I have to, before I move on to my but سحر کی ایکٹنگ بہت زبردست اچھی تھی. سحر نے جو ایکسپریشنز دیے بیڈ پہ, وہ جو پورا سین تھا, سوتے ہوئے آنکھیں کھول کے دیکھنا, وہ سب کچھ, پھر اگلے دن تیار ہوتے ہوئے, پھر اس کے بعد جو کانورسیشن کے بعد جو ایکسپریشنز تھے, اینڈ سیم ود عثمان کا جو, جس وجہ سے مجھے اور زیادہ یہ ہوا کہ یار آپ نے اس نیت سے دیکھا ہے, اس نظر سے آپ نے دیکھا ہے ایپیسوڈ, تو آپ کو وہ چیزیں زیادہ نظر آ پتہ نہیں, تو ویزیبل ایک جو ڈسکمفرٹ تھا عثمان کی پوری باڈی لینگویج میں, وہ نہیں بیڈ پہ سونا چاہ رہا تھا. نہیں, کیوں؟ میں تو آئی کیپٹ آسکنگ مائی سیلف کہ یہ کیوں, اب کیا پرابلم ہے, بستر پہ سونے میں کیا پرابلم ہے. وہ اپنی مرضی سے آئی ہے, اس نے اپنی مرضی سے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ اس ریلیشن شپ میں رہنا چاہتی ہے, چاہے وہ اس کو اپنے ریلیشن شپ کو انٹیمیٹ بنائے نہ بنائے, بیڈ پہ تو سو سکتا ہے وہ, ان کا نکاح بھی ہوا ہوا ہے, تو کیوں, واٹ از دا پرابلم, وائی از ہی سو ہیزیٹنٹ. اینڈ دین فائنلی وین دا کانورسیشن ہیپنس کہ نئے دوست ایک دوسرے کے لیے تیار نہیں ہوتے, دوست ایک دوسرے کے لیے کھانا نہیں بناتے, دوست ایک دوسرے کے کپڑے نہیں استری کرتے, ہاں دوست خدا حافظ کے جواب میں ایک دوسرے کو خدا حافظ کہہ دیتے ہیں, اور اس کے بعد دونوں کی جو ڈائنامک ایک بنی اور ایکسپریشنز maybe he's been exposed to too much radiation as an oncologist and therefore he's come. anyway, but Okay, yeah. دوسری طرف آئیں, ہاں جی, I have to say, آپ جو مرضی آپ لوگ کہہ رہے ہیں, مجھے زارا کے ایکشن نہیں سمجھ میں آ رہے. آپ سمجھا دیں گی تو میں سمجھ جاؤں گا شاید, لیکن دا فیکٹ کہ زارا از اے ڈاکٹر, زارا از اے پڑھی لکھی لڑکی, زارا نے کو سمجھ آ گئی ہے کہ اس بندے کے ساتھ یہ ایشوز ہیں,
she went with his father to file for divorce. मतलब उसने इस बंदे के जो भी इश्यूज हैं उनको कोई मौका नहीं दिया समझने का, सुधारने का, कि उसने डायरेक्ट थ्रेटन कर दिया खुला से. और जब वो गई भी, मैंने कहा चलो ठीक है वापस अब वो जा रही, जो भी अभी भी वो उसको थ्रेटन कर रही है कि अगर तुम अब दोबारा ऐसे करोगे तो मैं फ्रेम करा के दीवार पे लगा दूंगी ताकि तुम डर के रहो. Is that the best way to handle a person who's confided in you and told you what his problem is? No, it is not. I completely understand कि ज़ारा वापस गई है, because like we have established ourselves, Hassan is not a completely black character. He's not a rogue. He is a good guy with a very serious mental problem and he's got serious baggage that needs to be handled. और उसमें वो react करता है. मगर इसका इलाज क्या है? And we've said this before कि Zara being a doctor and being an educated, aware person should say that, buddy, you want me to come back? We need to go for counseling. You need to learn how to control your temper. You need to address the skeletons in your closet. You need to address the baggage and lose it. And we need to go for counseling. Are you willing to go for counseling with me? Yes, then I will come back. If you're not, I am not coming back. This is the conversation that should have happened, and it didn't happen. What did happen was one extremely long, drawn conversation with Zara's dadi at the breakfast table. It went on for too long than required. It was tedious and I was bored. Then there was another similarly long conversation with Hassan's dadi, which went on too long and it was not required and I was bored. जो दोनों दादियाँ बात कर रही हैं वो बात ज़रूरी है. ज़ारा की दादी को जो आप सुनते हैं तो आपको पर्सपेक्टिव एक आम इंसान का मिलता है कि घर जो है उसको बनाने में मेहनत करनी पड़ती है और लड़कियों को घर नहीं ले आते फ़ौरन एट द फर्स्ट साइट ऑफ ट्रबल. हैंडल इट, इसने कुछ किया होगा, इसको पूछो. मेरे ख्याल है माँ बाप को पूछना तो चाहिए कि बेटा हुआ क्या, व्हाट हैपेंड. Nobody is having that conversation. So suddenly we've gone to the other extreme. वो ये भी नहीं होना चाहिए कि तुम्हें मारा खुला, एंड ऑफ स्टोरी. ऐसे नहीं होता. मैं सॉरी इंटरजेक्ट कर रहा हूँ, बल्कि मुझे एक और चीज़ से प्रॉब्लम है. एंड हम बहुत बात करते हैं इसके ऊपर कि हमारी ड्रामों में दिखाया जाता है कि हिट किया, मारा, डोमेस्टिक वायलेंस, अब्यूज, ये सब कुछ. दिस इजंट अब्यूज. नो, उसने नहीं मारा उसको. Yeah. जो मार बार वो कह रही कि मार मार के क्या हालत कर दी, उसने नहीं मारा. वो रिएक्ट कर रहा था. No, but he did react. He lashed out. देखें, एक चीज है कि जो जिस स्लाइड में दिखाया उसकी जा रहा है नीयत क्या थी, हाँ, कि वो परसीव करें कि यार इसने बंद करके कमरे में बेल्ट से मारा है या थप्पड़ मारे हैं या पुश किया, नोइंगली, इंटेंशनली पुश किया. फर्क है. ये तो एक्सीडेंट में भी, मर्डर में भी नहीं, वो देखा जाता है कि यार विद इंटेंशन था या वो था. हाँ, विद इंटेंट क्या था. इंटेंट क्या था. बट ये तो बात है ना कि डू यू फील दैट if Zara is safe with Hassan? नहीं, आपने जो बात की ये ना, सवाल है ना मेरा आपको. आपने जो बात की, आपने बिल्कुल सही बात की. दिखाना ये चाहिए था कि ज़ारा अगर अनसेफ फील करती है तो वो उसको ये बोले कि बड़ी काउंसलिंग, चलो, चलोगे, मैं फिर भी तुम्हारे साथ घर नहीं जाऊंगी जब तक मैं काउंसलिंग पे जाने के लिए तैयार हूँ. वहां से मैं अपने घर जाऊंगी, तुम अपने घर जाओगे. Because I don't feel safe with you. Because I don't feel safe with you. Not because you're a bad person. तो आपने ये इतनी कंफ्यूज्ड ये पूरी राइटिंग थी कि नथिंग वाज मेकिंग सेंस. कि आपकी दादी वाला जो ट्रैक था वो बिल्कुल ही कहीं, जो ज़ारा की दादी वाला था वो बिल्कुल ही दकियानूसी, अजीब बातें, माँ बाप की बातें बिल्कुल ठीक, लेकिन कॉन्टेक्स्ट के बगैर, क्योंकि उसने असल में तो नहीं मारा ना. और माँ बाप ये क्यों नहीं पूछे कि बेटा हुआ क्या है. ज़ारा का ये ना बताना माँ बाप को, एंड में जब वो माँ को कहती भी कि आपको नहीं पता, why doesn't she tell the mother what the problem is? Exactly. Why wouldn't she माँ tell को तो them? बताए ना, जहाँ इधर उधर फोन करी थी पता करने के लिए. नहीं, वो बाप के साथ खुला फाइल करने चली गई है, लेकिन उसने माँ बाप को ये नहीं बताया कि प्रॉब्लम क्या है हसन के साथ. और ये माँ बाप पूछे कि बेटा has this happened before? क्या ये पहले भी हो चुका है, बार बार हो चुका है? नहीं, वो कहती है कि पहले भी हुआ है. हाँ. और अब भी हुआ है, अभी भी इसने मुझे मारा है. ओ भाई, अब तुम डिसाइड कर लो कि अगर मारा था पहली बार तो फिर वापस मत जाओ. तो फिर वापस मत जाओ. हाँ. फिर तुम वापस चांस क्यों दे रही हो? तो बहुत कंफ्यूज, जितना ज़ारा कंफ्यूज थी ना, मैं उतना ही कंफ्यूज रहा हूँ कि ये मुझे नहीं समझ. They've not handled Zara's trap right No, it's almost like watching two different dramas written and directed by two different people. Yeah. वो बिल्कुल और एक ट्रैक है, ये बिल्कुल कंप्लीटली और है, और ग्लेरिंग लूप होल्स. Yeah. ग्लेरिंग लूप होल्स. ऐसा ही है.
ऐसा So I was very disappointed. दो अगेन मैं हमेशा की तरह कहूंगा मोहिब और मावरा की एक्टिंग टॉप, मुझे कोई कंप्लेंट नहीं है. Yeah. मोहिब का एक सीन था बेड के ऊपर बैठ के व्हेन ही इज देन दादी से इसके यू नो चलते हैं वहां पे और तुम गुस्से पे कंट्रोल करो, तुमने गुस्से पे कंट्रोल करना, तुमने वादा करना है, यू नो जिस तरह से वो बेड के ऊपर बैठ के और वो करता वो ब्यूटीफुल. या ये जब ज़ारा एंड में कॉल करती है तो वो कॉल उठाती कहते मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ. हाँ तुम्हें लेने आ रहा हूँ, तुम बदल रहा मावरा का जो सीन था दादी के साथ जो पूरी कॉन्वर्सेशन थी कि आप नहीं समझ सकती इस बात, एक्टिंग का कोई उसमें कोई वो नहीं है कि कोई आप बोले कि यार एक्सप्रेशन नहीं ठीक है, कोई चीज हाँ, नहीं, लेकिन the arc, लेकिन story is the actions are not making sense. no, the plot is not making sense. Zara and Hassan's plot is not making very Also deep sense. हम of all people हमेशा ये बात कहते हैं कि यार हमारे ड्रामों में वायलेंस दिखाया जाता है, मारा, तो वो भी लाइन हमने ड्रॉ करनी है कि मारना है क्या एक्चुअली. Yeah. अब किसी ने गुस्से में अगर पुश कर दिया मर्द ने या औरत ने और वो फौरन उसने रियलाइज कर लिया यार कि ये मतलब मारने की नीयत से तो नहीं किया ना, पुश आप हो जाता है आपका. अभी हम तमाशा देख रहे हैं उसमें एक दूसरे को, वरना तो वायलेंस की वो मना है कि आप नहीं कर सकते, बट इन कॉन्टेक्स्ट में हमने देखना है. तो जब वो उसके माँ बाप उसको बार बार ये कह रहे हैं कि स्पेशली बाप कि देखो मार मार के मेरी बेटी की क्या हालत कर दी, माँ कह रही मार मार के मेरी बेटी की क्या हालत, वाई इज ही नॉट सेइंग कि मुझे नहीं मारा उसने, मार मार के ये नहीं हुआ. नहीं ऐसा नहीं in the heat of the moment where he has issues, he has anger issues, anger management issues, which need to be addressed and resolved. कोई ये नहीं कह रहा that she should put herself at risk by going and living with him without resolving those issues. But ऐसा नहीं है that he's नहीं डायरेक्ट खुला पे कैसे हाँ, पहुंच he's गई? a wife beater, ऐसा नहीं है. अरे जो मर्जी है वो, जब जारा ने खुद ये बात डिटर्मिन की, आप छोड़ दे मेरा आपका पर्सपेक्टिव छोड़ दें, जारा ने कहा यार कि मैं इसका मसला हल करूंगी, Yeah. जिसकी वजह से उसकी माँ को रीच आउट कर रही थी या जो भी वो कर रही थी. नाउ जब उसने एक और बार रिएक्ट किया है तो वाज इट दैट इजी फॉर जारा टू कंप्लीटली गिव अप ऑन हिम? No, but she doesn't ना, that's why नहीं शी हुआ. वेंट टू फाइल फॉर डिवोर्स. ठीक, he's going with the flow. वो बात मुझे समझ आती है कि उसने किया तो नहीं ना, नहीं हमना फिर ये बात है कि मगर आप है ना लूपी है, it's loopy, loopholes हैं. डायरेक्ट वो खुला चली गई अपने बाप के साथ. हाँ. अच्छा, और अगर वो चली गई है उसका ये फौरन वापस से जाना ये देख के कि उसने उससे माफी मांगी, ये भी मुझे नहीं समझ में आया. कि अगर आप खुला तक चले गए हो, आप लॉयर के पास चले गए हो अपने बाप के साथ और बाप फाइल लेके आया एंड में पेपर्स नहीं, वो मेरे ख्याल है बाप के भी उसमें वो went with the flow, she went with the नहीं. flow. फिर जारा के किरदार को तो आपने बहुत हल्का कर बहुत नहीं, वो हल्का तो कर दिया आपने हल्का. जारा की अपनी क्या वो तो इसी बात से आपने हल्का कर दिया कि ज़ारा कह रही है कि मैं आई विल फिक्स हिम. नो, यू कांट फिक्स हिम, यू आर नॉट अ थेरेपिस्ट. वो तो जब उसने ये कहा था ना कि आई विल फिक्स हिम, मैं अपने प्यार से इसको ठीक कर दूंगी, उसी से पता चल गया था कि ज़ारा का किरदार हल्का है. ये है. तो ये जहाँ मुझे खुशी हुई वहाँ पे मुझे डिसअपॉइंटमेंट. मैंने 7:30 खाने के लिए निकलना था. जी आपको 10 मिनट में हम फारिग कर जी. या जहाँ खुशी हुई वहाँ डिसअपॉइंटमेंट भी हुई. बिल्कुल. देखते हैं आगे क्या होता जी. है. Moment own to टू Ahmed. मन जोगी. मन जोगी की ये 5वीं किस्त थी, बहुत इम्पोर्टेंट किस्त थी और बहुत ही खूबसूरत किस्त थी, बहुत ही. एंड बिफोर वी गो ऑन टू एनीबडी एल्स, आई हैव टू गिव अ ह्यूज शाउट आउट टू बिलाल अब्बास खान कि एक तो ये कि टू अडेप्ट टू दिस कैरेक्टर इट वाज नॉट इजी. उन्होंने बड़ा ग्लैमरस इससे रोल पहले किया था इश्क मुर्शिद में और बड़ी अप्रिसिएशन मिली ऑफ हाउ वेल ड्रेस्ड ही वाज एंड हाउ डेबनेयर ही लुक्ड एंड डांस किया and बड़ा dance भी किया and he was so cool and hip and suave and you know the flip between Fazal Baksh was also so cute and you know and even was what was his name? शामिर. Shamir. यहाँ पे he's absolutely divulged himself of all stardom of everything and he's adapted to this character जो कि literally एक बोंगा character है अभी तक. although he has a streak हमने देखी है वो, मगर वो basically एक बोंगा character है. वो कहती भी है अनीता कि उसका मर्द तो बिल्कुल फारग है, बिल्कुल अम्मा ज़ीरो, वो कुछ नहीं कर पाता. but not just that, he is allowing space to the woman in the frame, to the lady, to the actress, to Sabina, to be the dominating person in their relationship. I mean छोटे छोटे सीन हैं, जिस तरीके से वो उसका हाथ पकड़ के बस स्टेशन से उसको उठाती है, वो जो बैठा होता है परेशान, वो परेशान होकर बैठ जाता है, उठता नहीं है. ये नहीं कि उठ के ढूंढे उसको, वो सब कुछ हार के बैठ के वो इतना परेशान लग रहा था. मैं कहा मेरा बच्चा, उसको कोई समझाए कि द वर्ल्ड इज नॉट ओवर. हाथ पकड़ के उसका लेके जाती है, रिक्शे में बैठ के उसको समझ नहीं आ रहा मैं किधर से पकड़ूं, जोल्ट हो रहा हूँ, तो वो उसका हाथ लेके उसको रॉड तक पहुंचाती है.
پھر جب وہ پکڑے جاتے ہیں گھر کے اندر تو جس طریقے سے ان کو ڈانٹ پڑی ہوتی ہے, وہ لٹرلی جس طرح ماں کا دوپٹہ پکڑ کے ٹوئرل کرتا ہے, دوپٹہ پکڑ کے کھینچ کر رہا ہوتا ہے. ہی از سو ڈپینڈنٹ آن ہر as you know the hero in his life. For an actor to allow his leading lady that space, and for an actor to take a back seat, yeah, it's so commendable. I mean, it's like I said for Fahad Mustafa, I'm so proud of Bilal for actually doing this, you know. لوگ نہیں کرتے, لوگ کہتے ہیں ہمارا اسکرین ٹائم, ہمارے ڈائلاگ, ہم کیسے لگ رہے ہیں, ہم do we look like the مرد. No, such a fine actor. And Sabina, I want to say so much about her performance, which is perfect, but I will reserve that for the next episode, کیونکہ پرومو میں جو اس نے وہ جو اینگوش تھی نا کہ انیتا جب وہ بلا رہی ہے اس کو پرومو میں, I was like, oh my God, it's like I want to know what the hell is happening. وہ چلا گیا, she says وہ چلا گیا. Yeah, oh, fantastic. آپ نے جو باتیں کی, ایک بات آپ نے جو میں سوچ رہا تھا وہ آپ نے ساری بات کر دی ہے. بلال عباس خان آئی تھنک از ون آف دا فائنسٹ ایکٹرز وی ہیو ان دا کنٹری ایٹ دا مومنٹ. میں نے جیسے کہا تھا پچھلے ہفتے, بیکاز ہی از گاٹ سچ اے پرسونا اینڈ چاکلیٹی ہیرو ٹائپ لکس اینڈ ایوری تھنگ. بلال کی ایکٹنگ پوٹینشیل کے اوپر مجھے لگتا ہے ہوتی ہے بات, ضرور ہوتی ہے, اور پہلے بھی بلال کی پرفارمنسز کو بڑا اپریشیٹ کیا گیا ہے, بٹ ابھی بھی there is so much untapped potential there, I feel, جو کہ ہمیں ابھی اس کردار کے تھرو نظر آ رہی ہے. آپ نے جو دوپٹے والے سین کی بات کی وہ دیکھ لیں, باتھ روم جب وہ جانا ہوتا ہے اس نے, وہ اسکارٹ کر کے اس کو لے کے جاتی ہے باتھ روم, جیسے ایک چھوٹے بچے کو باتھ روم جانا ہوتا ہے, پھر رات کو وہ دوبارہ چلا جاتا ہے باتھ روم, اور برقع نہیں اسے اترتا, کہتا ہے والیہ جی برقع اتار دیں, باتھ روم سے واپس نکلتا ہے, پھر پکڑا جاتا ہے, کیونکہ وہ ہے ایسا, اس میں نہیں ہے اتنا. وہ اگلے دن جب کمرہ صاف کر رہا ہوتا ہے, بیٹھا ہوا ہوتا ہے, پہلے خود پنکھا, لیکن پھر وہ آ کے بیٹھتی ہے تو پھر اس کو پنکھا چلنا شروع کر دیتا ہے. جس طرح سے وہ جو پوری بلال کی باڈی لینگویج ہے, جو بلال کا اٹھنا ہے, بیٹھنا ہے, چلنا ہے, آپ دیکھیں کہ اس پوری ایپیسوڈ میں ڈائلاگز بہت کم ہیں. شاید ایک بار بات کی ہوگی یا کہیں پہ بات کچھ کی ہوگی, عالیہ جی کچھ, یا برقع اتار دیں یا کچھ, yet his presence he was there throughout. Absolutely. اور جو آپ نے بات کی نا کہ اپنی فیمیل لیڈ کو وہ جگہ دینا, وہ اس سے ایکٹر اور بڑا ہوتا ہے, بلال اور بڑا ہوا ہے. How confident he is. کیونکہ he is a secure actor. اس کو پتا ہے کہ یار کہ میں اگر ڈائلاگ نہیں بھی بولوں گا, میں جس طرح سے سبینہ کا دوپٹہ پکڑ کے یوں کروں گا, وہ امپیکٹ آ جائے گا آڈینس کے اوپر. ہم کر رہے ہیں بات, ہم ان سارے سینس کی بات کریں, ایک ایک بلال کے ریاکشن, ایک ریاکشن ہی میں کہوں گا کیونکہ ایکشن تو سبینہ کے تھے, سبینہ کے ایکشن پہ بلال کا ریاکشن, ایک ریاکشن یاد ہے ہمیں, بالکل ایک ریاکشن کا امپیکٹ ہم نے محسوس کیا ہے. سو ایبسلیوٹلی مائنڈ بلوئنگ پرفارمنس. سبینہ ایز ویل فینٹاسٹک. سبینہ کی ہم نے جب کابلی پلاؤ میں جب ہم نے تعریف کی تھی اور ساری باتیں کی تھیں, وہ ایک بہت امپورٹنٹ سبینہ کے لیے بھی کردار تھا, اور ایک ایسا کردار تھا کہ ہمیں بھی لگتا تھا یار کہ اب اس کے بعد کیا, جی اس کے بعد کیا ہی کوئی اداکار. اور ایک بہت برا ڈرامہ دیکھا بھی تھا ہم نے بیچ میں رمضان میں. I didn't want to bring it up. No, رمضان ڈرامہ میں ایک اور بھی تھا سمی خان والا, بریکنگ نہیں وہ تھا, ہاں جو غلط ایگزام, اس میں تو اچھی ایکٹنگ تھی. بٹ اینی وے مطلب ہے کہ ایک آف بیٹ قسم کا کردار تو, اور اب سبینہ کیا ہی کر لے گی. But yet when she excels in this role, you're dumbfounded. You're like, okay, absolutely. اب یہ کہاں سے لے کے آ رہی ہے ایموشنز, یہ ایکسپریشنز کہاں سے لے کے آ رہی ہے, یہ باڈی لینگویج کہاں سے لے کے آ رہی ہے, کیونکہ یہ تو اس میں نہیں تھا. فینٹاسٹک. وہاں پہ وہ دبی ہوئی کردار تھی باربینا جو تھی, وہ ان دا سینس کہ وہ ڈری ہوئی تھی, سہمی ہوئی تھی, ایٹ لیسٹ شروع کی ایپیسوڈ میں. یہ والی جو ہے یہ فورتھ کمنگ ہے زیادہ. I disagree with you because Barbina right from the get go she knew کہ اس نے کس کے ساتھ نکاح کرنا ہے, کس کے ساتھ نہیں کرنا, اس کے ساتھ جاؤں گی. باڈی لینگویج یار, باڈی وہ تھوڑی شیل میں تھی. باربینا بہت اسٹرانگ تھی, یہ بھی بہت اسٹرانگ ہے. وہ شیل میں تھی, یہ لیڈنگ فرام دا فرنٹ ہے. یہ تو ہیرو ہے نا. No, it's such a well written character, the way the father has raised her. اب وہ جب وہ باتیں ڈائریکشن اتنی سپرب, ایوری تھنگ جسٹ کلک کر کے نا ہر چیز جڑتی جاتی ہے. یہی بات کہ وہ کہہ رہی ہے میڈم کہ یہ نا موٹر نہیں چل رہا, میں نے کہا اس کو موٹر ٹھیک کرنا آتا ہے, یا وہ کہہ رہی ہے پنکھا نہیں چل رہا, میں نے کہا اس کو پنکھا ٹھیک کرنا آتا ہے. اینڈ لو اینڈ بیہولڈ دیٹ بیکمز پارٹ آف یور پلاٹ کہ اس کو رکھا ہے اس لیے کہ یہ سب کام کریں گے دونوں مفت میں. اس کا میں رائٹنگ کو کریڈٹ دوں گا. بالکل. اب میں تھرو آؤٹ دیکھ رہا تھا کہ یہ پکڑا گیا. اب میں
कॉन्शियसली मैं कह रहा हूँ यार मैं फ्लॉ पकड़ूं राइटिंग का कि यार कि ये कैसे, अब क्यों रुकेगा, क्यों इनको रोकेंगे, क्यों वो उसको हायर करेगी, वो जब कहती है कि मैंने कहा नहीं यार इट्स नॉट मेकिंग सेंस, कि बाकी लड़कियों ने तो देखा हुआ वो क्या कहेंगे। उन्होंने सारे सीन डाले, उन्होंने कॉन्वर्सेशन दिखाई दोनों मैनेजमेंट के बीच में कि मैं इसलिए इसको ये रखना चाहती हूँ, ये काम लूंगी, 6 बंदों का काम लूंगी, हमारे चौकीदार का वो इशू चल रहा है, उसको बुलाना हो, इलेक्ट्रिशियन को ये प्रॉब्लम होती है, ये होती है। देन वो कहता है गारंटी क्या है, इनके तो पास डॉक्यूमेंट्स कुछ नहीं है, वो लिखवाती है, वो उस अनीता से साइन कराती है, बाप तक जाती है, बाप को कॉल करती है, सब कुछ फोन करती है पूछने के लिए कि कौन है ये दोनों। उसके बाद पूरे लड़कियों को इकट्ठा करते हैं, उनको बताते हैं कि ये हुआ है, ये इतना इन पे हमने फाइन किया, अगर तुम लोगों ने कोशिश भी की, ये हो गया। अच्छा, एक लड़की वीडियो बना रही होती है, मैंने कहा अब ये वीडियो ये तो लीक हो जाएगी, उसका फोन पकड़ लेती है, फोन अपने पास रख लेती है। तो एक चीज, एक बात पे आप कहते हैं यार कि ठीक है, ओके, इट्स मेकिंग सेंस। एक जो लास्ट सीन था फॉर द लास्ट एपिसोड, बहुत लोगों ने कहा कि टेक्निकली ये गलत था कि वो खिड़की के पास बैठी हुई थी, ये साथ बैठा हुआ था, इसको पहले उतरना चाहिए था। मैं नहीं, इट्स वेरी इजी कि वो उतर के पहले कहता आप पहले निकले। हाँ, जब आप जहाज में भी कभी कभी खड़े होते हैं, आयल सीट से आप पीछे हो जाते हैं और आप कहते हैं आप निकले, आपके साथ कोई हो एल्डरली या उनको आप कर देते हैं, या फैमिली हो तो आप उनको आगे कर देते हैं, खातून हो तो आप उनको आगे जाने देंगे, तो उसमें ऐसा कुछ नहीं था। बट नो, द अटेंशन टू डिटेल इज इम्पेकेबल। मतलब वो जो पूरा गेस्ट हाउस का एक सिनेरियो दिखाया है, वो लग रहा है कि स्क्रफी सा, गंदा सा, और छत पे बाथरूम में जिसमें वो गई है, उसने कहा शामी कबाब, ये बुखार ना दे कभी मैडम किसी को, शामी कबाब खिलाएं एक्सपायर हुए हुए। तो it was fantastic. Direction, writing, acting, top notch. And then when we're talking about acting, how can we not talk about Gohar? That one scene, जब वो माँ उसको कहती है कि मेरी इज्जत बचा लो, वो घर आके कहता है तुम्हें ठंड पै गई है, मतलब है कि मेरी नाक कटवा के, इतना छोटा तो मैंने ज़िंदगी में नहीं कभी महसूस किया जितना तुमने मुझे आज कराया है। और फिर वो खुल के कहता है कि जो तलाक मैंने सही दी है इसको, वटेवर। और भाभी क्लैरिटी फुल मिल गई है कि जो पहले तो ये कह रहे थे ना तलाक नहीं हुई, वो भागी है। नाउ दे नो, भाई और भाभी दोनों कि तलाक इसने दी है, और जब वो वापस अगर ये लेके आता है, ये उसका हशर क्या करेगा, नौकरानी बना के रखूंगा यार। बहुत फैंटास्टिक, मेनेसिंग, बहुत शानदार। मैं तो हर एपिसोड में गौहर की तारीफ करता हूँ, वो ही इज सो। बट ऑल्सो द सारे कैरेक्टर्स, अब जो मरियम और यूनुस है, यूसुफ, वो द फैक्ट कि ये उनके पास गए हैं अनीता का, दे वर प्रिपेयर्ड टू नॉट टेल देम कि अनीता किधर है, वो भी श्रूड दिखाए हुए हैं। कभी इधर कभी उधर। ना वो पागल है, ना ही उन्होंने ऑडियंस को पागल समझा हुआ है कि उनको समझ नहीं आएगी तो इनको ठा करके बताओ बातें। तो गौहर की क्या बात है, एब्सोल्युटली नो। बट मैं वही कह रही थी कि ना बेवकूफों की तरह लिखा गई कहानी, ना डायरेक्ट हुई है, ना ही ऑडियंस को बेवकूफ समझ रहे हैं। हाँ, जो सटलिटी की बात हम कर रहे थे, सटलिटी की बात है कि दे नो दैट पीपल विल अंडरस्टैंड कि द म्यूजिक दैट प्लेज इज सच अ सस्पेंस, कैट माउस कहानी चल रही है, टिक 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 टिक, इट्स रियली, इट कीप्स यू एंगेज्ड। अच्छा, एक चीज जो शायद किसी को अगर ना, क्योंकि बहुत ही सटल था, शायद कुछ लोगों को ना समझे, जो तयम्मुम वो करता है। सो मैं उनको बता दूं जिनको नहीं पता चला कि जब आप नमाज पढ़ते हैं तो आपको वुजू करना होता है पानी के साथ। किसको नहीं पता था? मैं कुछ लोग हमारे इंटरनेशनल व्यूवर्स भी हैं, शायद उनको ना अंदाजा हुआ हो। तो जब आपको पानी कहीं पे अवेलेबल ना हो तो आप मिट्टी से अपने आप को, साफ मिट्टी से प्योरीफाई अपने आप को प्योरीफाई कर सकते हैं। बेसिकली नियत की बात, टू ऑफर नमाज, अगर पानी ना हो तो, क्योंकि दीवार के ऊपर जो मिट्टी होती है वो अमूमन साफ होती है। आपको आता है तयम्मुम करना? मुझे भी आता है, तयम्मुम करना आता है, आना चाहिए तयम्मुम करना। बिल्कुल। सो जिनको नहीं, अगर जो हमारे नॉन मुस्लिम पाकिस्तानी व्यूअर्स हैं, उनकी अंडरस्टैंडिंग के लिए इट्स अ प्रैक्टिस। आलिया को नहीं पता था, उसने कहा क्या कर रहे हो? उसने कहा क्या? आलिया को भी तो नहीं पता था। मैंने कहा प्यारी आलिया, तुझे नहीं पता तयम्मुम कर रहा, नजर नहीं आ रहा तुझे? तो इट्स गुड। तो अब ये जो छोटी छोटी चीजें हैं, अब वो तयम्मुम कर रहा है, वो बाथरूम गया, पानी, वो वुजू, उसने कहा कंप्लीट नहीं कर सका वुजू, तो ये इंपॉर्टेंट चीजें हैं यार, ये सटलिटी के साथ दिखाना, इंक्लूड करना, इट्स ऑल। मनजोगी देखते हुए आपको एक तो ये एहसास नहीं होता कि आपको कोई, जैसे आप कह रही हैं कि एज बेवकूफ ट्रीट कर रहा है एज अ व्यूवर। जी बिल्कुल। और दूसरा ये कि एट द सेम टाइम आप उस परफॉर्मेंसेस को तो एंजॉय कर रहे हैं, एंटरटेन भी हो रहे हैं, आप एंटरटेन भी हो रहे हैं। आप देखिए ना, एपिसोड खत्म किस चीज पे हुई कि मौलवी साहब ने FIR लिखवा दी कि ये जो है, इसने एक महीने का जो चंदा इकट्ठा होता है 25-30 हज़ार रुपया, ये और कुछ और चंदे के डब्बा कुछ दिनों से दोनों गायब हैं।
اور اب اگلے ایپیسوڈ کے پرومو میں جب وہ گیا ہے اور وہ روتے, میں نے 3 بار دیکھا سننے کے لیے, وہ کیا کہہ رہی ہے, وہ کہتی چلا گیا ہے, چلا گیا ہے. تو اب وہ کدھر چلا گیا ہے, یو نو انٹریگ ہے. مگر وہ مجھے لگا کہ انیتا کو کچھ ہو گیا, جس طریقے سے وہ روتی ہوئی انیتا کرتی ہوئی آئی ہے, میں نے کہا پتہ نہیں انیتا بن گئی ہے. انیتا کو بلا رہی تھی. ہاں. تو مجھے تو میں نے جو انفر کیا, اس نے کہا کہ وہ چلا گیا, تو وہ اور وہی بات ہے کہ آپ اگر ڈپریشن یا کوئی ایڈورسٹی دکھا رہے ہیں تو اس کو اس حد تک نہیں لے جا رہے کہ دیکھنے والا مایوس ہو جائے. فار ایگزامپل انیتا کو جاب سے نہیں نکالتا اس کا باس, وہ بڑا کیوٹ تھا. تو اچھے لوگوں کے ساتھ اچھا ہوتا ہے, برا نہیں ہوتا. نہیں, اچھا بھی ہو سکتا ہے, برا بھی مطلب اس منجوگی کی مطلب ایک ریلیف بھی آپ کو رائٹر دے دیتا ہے کہ یار آل از ناٹ ڈوم اینڈ گلوم, ٹھیک ہے, ریلیف بھی مل گئی آپ کو. ویری گڈ, فینٹاسٹک, بیوٹیفل. آئی تھنک ایپیسوڈ 6, ایپیسوڈ 5 اور 6, 5, تو 4 ایپیسوڈ اور رہ گئے ہیں. ہاں جی. تو یوں کر کے یہ ڈرامہ, اور آپ کو نہیں پتا کہ کیا ہوگا. سلطانہ صدیقی کے جو پروڈیوسر ہیں بھائی منجوگی کی, ان کا ہم نے انٹرویو کیا. ان کیس آپ نے مس کر دیا, آپ ضرور جا کے دیکھیے گا. ان سے جو ہماری کانورسیشن ہوئی اس میں سے آپ کو اور بڑی ساری چیزیں ملیں گی سیکھنے کو, سمجھنے کو. اس کے اوپر جو آپ کا فیڈ بیک ہے, اسپیشلی میرے بٹنوں کو لے کے, اس کو ہم انٹرو میں ڈسکس کر چکے ہیں. آپ انٹرو میں ریفر کر سکتے ہو ساری کانورسیشن کو. مجھے ہمارے بہت اچھے جو دوست ہیں ڈاکٹر کاشف انصاری جی, انہوں نے مجھے ایپیسوڈ 63 بھیجی صلاح الدین ایوبی کی, جو میں نے دیکھی. آج کیونکہ ٹائم زیادہ ہو گیا اس لیے اس کے اوپر میں نہیں کروں گا, کیونکہ جو ایپیسوڈ 64 ہے اس کا مجھے اب بڑا انتظار ہے 63 دیکھنے کے بعد. تو میں آپ سے بھی ریکویسٹ کروں گا اگر موقع ملے آپ مجھے لنک بھیجیے گا, میں دیکھ لوں گا. ایپیسوڈ 63 اور 64 دیکھ کے, کیونکہ ہم نے کافی عرصے سے صلاح الدین ایوبی نہیں دیکھا, تو اس کے بارے میں بات کریں گے. اٹس آن دا آرک آف دا کووننٹ, جو وہ ہے نا تابوت سکینہ. اگر آپ لوگوں کو, آپ اس سے فیملیئر ہیں, ایک ہم نے, آپ نے بھی بچپن میں شاید کہیں پڑھا ہو یا سنا ہو کہ ایک ٹائم پہ پیپل ٹرائی ٹو ڈگ اپ دا گریو آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جی. تو وہ کیا تھا انسیڈنٹ, اس کے اوپر بیسڈ یہ پوری ایپیسوڈ تھی. ویری فیسنیٹنگ. تو اگلے ہفتے اگلے وہ بھی کریں گے, اور کراس روڈز بھی ہم دیکھ رہے ہیں. کراس روڈز بھی ہم نے دیکھ رہے ہیں. آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ اس پہ ہم ویٹ کر رہے تھے کہ پورا ختم ہو جائے. تو کراس روڈز کے اوپر اور صلاح الدین ایوبی کے اوپر, صلاح الدین ایوبی تو انشاءاللہ اگلے ایپیسوڈ میں ہم بات کریں گے. کراس روڈز پہ ہم پوری ایک ایپیسوڈ بنائیں گے. تب تک اپنا خیال رکھیے گا, دعا میں یاد رکھیے گا. بہت جلد آپ سے ملاقات ہوگی. خدا حافظ.